बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला की तौफीक और अल्लाह ताला के फजल और एहसान के साथ हम आज आसान लफ्जी तर्जुमा और तफसीर के सिलसिले में अगली क्लास में मौजूद हैं, हाजिर हैं। ये पिछली कुछ आयात से बनी इसराइल का, इसमें अल्लाह ताला उनसे मुखातिब हैं। और पिछली हमने आयात में ये देखा कि उन्हें अल्लाह ताला अपने जो एहसानात हैं वो याद करवा रहे हैं। आज की आयत में फिर एक दफा अल्लाह ताला उनसे मुखातिब है और उन्हें अपनी नेमतें याद दिला रहे हैं, और जिसमें बहुत सारी नेमतें शामिल हैं जिनका वक्तन फवक्तन जिक्र आएगा। आज पहली आयत में जिसका जिक्र आएगा वो इन्हें जो अल्लाह ताला ने फजीलत दी थी। और इस आयत को जब हम देखेंगे तो इसमें पढ़ेंगे कि बेशक अल्लाह ताला ने इन्हें फजीलत दी तमाम जहानों पर, अल आलमीन। मतलब तो इसका होता है जहानों पर, लेकिन यहाँ पर मुराद है तमाम जहान वालों पर, उस जमाने के, जो उस जमाने के लोग थे। क्योंकि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो सबसे बेहतरीन जो जमाना वो फिर उनका था। और उसके बाद फिर वैसे भी जो इनकी इनको जो फजीलत मिली थी वो जिस बुनियाद पर मिली थी वो थी कि ये दीन का काम करेंगे, अल्लाह ताला का पैगाम ये बाकी लोगों तक पहुंचाएंगे। अल्लाह ताला जब किसी को कोई जिम्मेदारी देते हैं, कोई उसको उसके जिम्मे कोई भी काम इस तरह से लगाते हैं, और अगर वो अच्छे तरीके से करता है तो उसका अलग से उसे अजर। अगर कोई उसको सही तरीके से अदा नहीं करता, उसमें कोई कमी कोताही करता है, जैसे कि ये बनी इसराइल ने की। अभी बहुत बहुत दफा इनका कुरान मजीद में आपको जिक्र मिलेगा। ये चीजें आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। हो सकता है कि पहली क्लासेस में भी आपको अंदाजा ना हो। मैं थोड़ा सा आज कोशिश करूंगी इंशाल्लाह ताला एक सीक्वेंस आपके सामने रखूं कि ये किस तरह से, कहाँ से आगाज हुआ और किस तरह ये सिलसिला चल रहा था। तो इस वक्त जो बनी इसराइल हैं, जो उस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में थे, ये अब अल्लाह ताला उनसे मुखातिब है। उन्हें उनके आबाओ अजदाद पे जो एहसानात किए, जो नेमतें दी, वो याद करवाई जा रही हैं। तो उनमें सबसे जो अहम जो फजीलत थी वो इस वजह से ही इनको चुना। ये अल्लाह ताला के चुने हुए लोग थे और उस वक्त के पसंदीदा लोग थे, क्योंकि इनको दीन का काम इनसे लेना था। इनको ये जिम्मेदारी थी। जब इन्होंने ये पूरी नहीं की तो अल्लाह ताला का ये होता है कि ना सिर्फ कि उनसे वो ओहदा छीन लिया जाता है, जब कोई खास तौर पे दीन के काम की बात हो रही है, जब कोई वो नहीं सही परफॉर्म करता, अल्लाह ताला की दी हुई जिम्मेदारी जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे सेंसिटिव ये दीन का काम होता है, जब कोई वो सही तरीके से अदा नहीं करता, ना सिर्फ उससे ओहदा छीन लिया जाता है बल्कि उस पर जिल्लत भी थोप दी जाती है। ये है ये इस काम का अजर भी बहुत ज्यादा है। अल्लाह ताला का कुर्ब, अल्लाह ताला के चुने हुए खास बंदे, लेकिन अगर इसको कोई सही तरीके से अदा ना करे तो इसका ये सजा भी बहुत है। तो आयत नंबर 47 से आज हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसमें उनको अल्लाह ताला, मैं, मेरा ख्याल है कि साथ साथ आपको अल्फाज बताती जाऊंगी, साथ साथ मैं उनको एक्सप्लेन करती जाऊंगी, और इसी में ही तफसीर होगी। यही तफसीर है। लफ्जों को पहचानना सीखिए। लफ्ज, अगर आपको एक एक लफ्ज का अलग अलग से पहचान हो जाए, उसका एग्जैक्ट आपको पता हो कि ये लफ्ज बना किस चीज से है, इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, यहाँ पर किस माना में आया है, तो आपको फिर तर्जुमा करने में आसानी हो जाएगी। और उसके बाद बहुत सारी आयत की तफसीर इसी तरह आसान हो जाती है। और बहुत सारी आयत की तो तफसीर की जरूरत ही नहीं पेश आती। जहां पे जरूरत होती है किसी चीज को समझने की, उसका बैकग्राउंड समझने की, कि वो कब नाजिल हुई वो आयत, और इसमें क्या पैगाम आते हैं, बाज़ औक़ात वो सही क्लियर हमें जो नए होते हैं तो हमें वो समझ नहीं आ रहे होते, तो वहां पे जरूरत होती है। वहां पे इंशाल्लाह ताला जहां जरूरत होगी बहुत डिटेल से भी आपके सामने रखा जाएगा। जहां इतनी जरूरत नहीं होगी वहां सिर्फ आप लफ्जों पर गौर कीजिए, लफ्जों को पहचानिए, लफ्जों पर गौर कीजिए किससे मिलकर बने हैं और इनका असल माना क्या है। तो इसका आपको बहुत फायदा होगा इंशाल्लाह ताला। शुरू करते हैं।
آیت نمبر 47. بسم اللہ الرحمن. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. یا بنی اسرائیل. یا اسے ہم گرامر میں حرف ندا کہتے ہیں. عربی میں ندا کہتے ہیں آواز کو، یعنی کہ جب کوئی آواز دینے کے لیے جو حرف استعمال ہوتے ہیں. ویسے یہ بہت سارے ہیں، لیکن قرآن مجید میں یا زیادہ ہے. ویسے دور کے الگ سے ہوں گے، کسی کو دور سے آواز دینی ہے اس کے لیے حروف الگ سے ہوں گے، قریب سے دینی ہے الگ ہے، لیکن یا میں دونوں آ جاتے ہیں، دور سے یا قریب سے. بنی اسرائیل. بنی اسرائیل، اسرائیل کو سمجھیے. اسرائیل یہ دو چیزوں سے مل کر بنا ہے یہ لفظ، اسرا اور ایل. یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا. حضرت یعقوب علیہ السلام کون تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام، جو اللہ تعالیٰ کے بہت جلیل القدر نبی. ایون قرآن مجید میں ہم سب کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مثالیں کئی دفعہ اللہ تعالیٰ نے سامنے رکھی کہ اس طرح سے ایمان لانا ہے، یعنی کہ ہمیں ایسا مسلمان بننا ہے جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خاص بات یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے جب بھی ان کو کوئی کسی آزمائش میں یعنی کہ آزمانا چاہا، کوئی بھی ٹاسک ملا، کوئی ایکٹیویٹی انہیں ملی، میں اگر سادہ لفظوں میں آپ کو بتاؤں، انہوں نے کبھی ایک لمحے کی تاخیر نہیں کی سوچنے میں کہ مجھے یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، یا انہوں نے کوئی ایک ہوتا ہے نا کہیں کوئی کمی بیشی نہیں، فوراً کرتے تھے اور بہترین کے درجے پہ کرتے تھے. جو اللہ تعالیٰ نے جس طرح کے حالات میں ہجرت کا ہوا فوراً تیار. اس کے لیے انہیں آگ میں سے گزرنا پڑا. اللہ تعالیٰ نے وہ یقیناً ہم سب اس معجزے کو جانتے ہیں کہ آگ ٹھنڈی کر دی گئی اللہ تعالیٰ کے حکم سے. ملک چھوڑنا پڑا. بیوی بچوں کو جو اللہ کے اذن سے اگر انہیں بہت دور مکہ کی اس ویران جہاں پہ کوئی انسان نہیں رہتے تھے، صرف بیوی اور چھوٹا سا دودھ پیتا بچہ وہاں چھوڑ آئے. اس کے بعد پھر جب جو حکم ملا، جس طرح ملا، بیٹے کو ذبح کرنے کا ملا، فوراً اس پر عمل. کوئی نہیں سوچا، کوئی نہیں اس میں ایک ہوتا نا ہیلو حجت یا یہ نہیں اس کی جگہ کچھ اور نہیں. جہاں جہاں جب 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 بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو پکارا، ان کو کسی کوئی بھی ان کو ٹاسک دیا، وہ اس میں کامیاب اترے. بہترین فوراً کرتے تھے اور بہترین کے درجے پہ کرتے تھے. ان کے دو بیٹے تھے، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام. دونوں دو مختلف بیویوں سے تھے. ان کی میں تھوڑی تفصیل پچھلی کلاس میں آپ کے سامنے رکھ چکی ہوں. کسی کا اگر مس ہوا ہے تو وہ پچھلی ریکارڈنگ سن سکتی ہیں. سٹارٹ کے چند منٹ سن لیجئے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اب جو حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے، یہ حضرت ہاجر جنہیں حضرت ہاجرہ بھی کہا جاتا ہے، یہ ان بیوی سے ان کے بیٹے تھے. اور ان بیوی اور بیٹے کو یہ مکہ میں چھوڑ آئے تھے. اور بعد میں یہ ہسٹری میں انشاءاللہ تعالیٰ پھر بھی آپ کے سامنے کبھی رکھوں گی کہ کس طرح وہ اکیلے ماں اور بیٹے وہاں پر تھے. کچھ عرصہ اسی طرح وہ رہے. بس کچھ ایک تھوڑا سا پانی اور شاید کچھ کھجوریں اس طرح کی کچھ چیزیں ان کو دے کر تو وہ چل پڑے تھے. اور جب وہ واپس جا رہے تھے تو ان کی بیوی نے ان سے یہی پوچھا تھا کہ آپ ہمیں چھوڑ کر کیوں جا رہے ہیں. انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. پھر بیوی نے کہا کہ کیا آپ یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا ہے، یعنی کہ یہ سب اللہ کے حکم سے اللہ کے اذن سے ہو رہا ہے. تو جب حضرت ابراہیم نے ان کو بتایا کہ ہاں، تو بیوی بھی پیغمبر کی بیوی، لیکن خیر بہت سارے پیغمبروں کی بیویاں قرآن مجید میں جیسے حضرت لوط کی بیوی کا ہمیں پتہ چلتا ہے ایسا نہیں، لیکن یہ بھی بہت ان کی جو دونوں بیویاں تھیں بہت نیک خواتین تھیں. اور انہوں نے فوراً آگے سے کوئی بھی ایسی بات نہیں کی. اللہ تعالیٰ کا حکم جس طرح شوہر مان رہے تھے ویسے ہی بیوی فوراً وہیں پہ خاموشی اختیار کی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ حکم دیا ہے تو وہ ہمیں کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا، ہمیں کبھی اس طرح سے یہاں پہ ضائع نہیں ہونے دے گا. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ حضرت ہاجر اور ان کے جو بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے. مکہ میں پھر یہ جب رہے تو وہاں پر ایک یمن سے ایک قبیلہ گزر رہا تھا، بنو جرہم. وہ انہوں نے دیکھا کہ یہاں پر کوئی کوے اڑ رہے تھے، اور اس زمانے میں پانی تو ملتا نہیں تھا.
जहां भी कोई परिंदे इस तरह नजर आते थे या पानी का निशान मिलता था, वो कबीले के कबीले वहीं पे रुक जाते थे। फिर बाज औकात वहीं पर हमेशा के लिए ठहर जाते थे। वो वहां से गुजरे, उन्होंने इनसे इजाजत लेकर वहां पे पानी के इस्तेमाल की वजह से अब इनको रौनक मिल गई और उन लोगों को पानी मिल गया, और ये इस तरह से सिलसिला चला। फिर हजरत इस्माइल का उस कबीले में जो सरदार की बेटी से शादी हुई, बस ये सारी तफसीलात हैं। फिर इनकी आगे से नस्ल चली है जो कि कुरैश आगे चलकर कहलाए हैं। और भी बहुत सारे हैं, बहुत लंबी डिटेल है, मैंने मुख्तसर आपके सामने रखी है। तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल में कई सौ साल बाद जाकर हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, जो कि रसूल थे। और बीच में कोई रसूल नहीं, कोई नबी नहीं था। लेकिन जो दूसरे बेटे थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, वो हजरत सारा के बतन से थे। और वो उन्हीं इलाकों में जहाँ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, फलस्तीन, शाम, जो उन इलाकों में तबलीग किया करते थे और वहां रहते थे, ये भी उन्हीं इलाकों में थे। आगे हजरत इसहाक के बेटे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे। तो ये चार मुसलसल नस्लों में नबी चले आ रहे थे। तो ये जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम थे, इनका ये लकब था। इसरा का मतलब होता है बंदा, ईल का मतलब होता है अल्लाह। तो अल्लाह का बंदा, जिस तरह हमारे यहाँ अब्दुल्ला कहा जाता है। तो इनके बेटे हजरत याकूब के वैसे तो 12 बेटे थे, जिनमें नबी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक ही थे। लेकिन इन 12 बेटों से जो नस्ल चली, उन्हें बनी इसराइल कहते हैं। बनी होता है ये बेटे की जमा है, इब्न की जमा, उसकी बनून भी जमा होती है, बनूना, और उसकी अबना, ये आज आएगी, किधर आएगी आज, ये अबना, इसकी दो जमा होती हैं इब्न की, एक ये और एक ये आगे भी आएगी इंशाल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला अब ये, अच्छा फिर थोड़ा सा और बता देती हूँ। तो ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक नबी थे, लेकिन बाकी जो 11 भाई, तो इन सब से जो नस्ल चली, वो उन्हें बनी इसराइल कहा जाता है। इनमें कोई तकरीबन कहा जाता है 4000 अंबिया को अल्लाह ताला ने भेजा। और ज्यादातर जो देखिए किताबें जो इल्हामी आसमानी मेन तो चार ही हैं, लेकिन इसके अलावा बहुत सारे रसूलों पर सहीफे भी नाजिल हुआ करते थे, छोटी छोटी बुकलेट्स आप समझ लें। तो जो वैसे मिकदार में छोटी थी, लेकिन पैगामात हमेशा से अल्लाह के थे, और उस जमाने पे उन्हीं पर अमल करना मस्त था। और इसी तरह ये जो आसमानी किताबें थी, इंजील, तौरात, तो जिस जिस जमाने में ये नाजिल हुई, उस जमाने में इन्हीं पर अमल करना लाजिम था। लेकिन जब कुरान मजीद इस दुनिया में, जब उसका वक्त हुआ और वो अल्लाह ताला का कलाम जब भेजा गया, तो उसके बाद फिर पिछली तमाम शरीयतें जो है मनसूख कर दी गई। वो तमाम किताबों को अब इतना हमारा ईमान है, ईमान का हिस्सा होना चाहिए कि ये सब किताबें, ये अल्लाह ताला की तरफ से आसमानी किताबें हैं और अल्लाह ताला के रसूलों पर नाजिल हुई हैं। लेकिन अब इनको ये, उन पर उनको वहां से कोई अहकामात लेना, एक्सट्रैक्ट करना, उन पर अमल करना, वो अब खत्म हो गया है। वो सिर्फ अब कुरान मजीद है, सबके लिए, तमाम इंसानियत के लिए। तो ये जी बनी इसराइल, अब यूं समझ लें कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल में आगे चल के कई सौ साल बाद फिर इनके हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आए, उनके फिर कई सौ साल बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आए, जो कि आखिरी नबी और आखिरी रसूल थे बनी इसराइल के। तो जब कुरान मजीद में ज्यादातर बनी इसराइल का जिक्र हो रहा होता है, तो मुख्तलिफ फेजेस है ना बनी इसराइल के, उसमें सबसे ज्यादा जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बनी इसराइल, तो वो बेसिकली हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के आप देख लें, वो बादशाह भी थे, सिर्फ नबी नहीं थे, मिस्र के बादशाह भी थे। तो बड़ा उरूज देखा उन्होंने, उनकी नस्लों ने बड़ा उस अरूज से फायदा उठाया। जो लोकल मिस्री थे, वो बहुत इनका एहतराम किया करते थे कि ये पैगंबर की औलाद में से है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो फिर जब जवाल आता है, जब अखलाकियात जो है खत्म होने लगती हैं, और दुनिया परस्ती, हुब्बे दुनिया, हुब्बे जा, हुब्बे माल, और इस किस्म की जो आदतें, जो आप कह लें खुराफात जो इंसान में आती हैं, उसकी वजह से फिर जवाल शुरू हो जाता है। फिर ऐसा सवाल आया कि जो मिस्री थे, ये उन्होंने इनको, बनी इसराइल को अपना गुलाम बना लिया। इनको अपना गुलाम बना लिया, तो अब वो इतनी, ना सिर्फ कि ये इनके मर्दों से भी काम करवाते थे, इनके औरतों से भी अपने घरों का काम करवा रहे हैं, मर्दों से वो मुशक्कत लेते थे, ऐसी मुशक्कत के आपके रोंगटे खड़े हो जाएं अगर आप कभी इसकी हिस्ट्री में जाएं।
یہ جو اہرام مصر ہے، اگر اس کی ہسٹری تھوڑا سا دیکھیں، یہ آج کل کی جو ہماری اتنی ٹیکنالوجی ہے، وہ بھی شاید اتنے بھاری بھاری پتھر اٹھانا ان کے لیے بھی مشکل ہو، لیکن وہ اتنے بھاری اور بڑے سائز کے پتھر ہیں، آپ ان کے ساتھ اگر دیکھیں ان کا سائز ہمارے ہائٹ سے کہیں زیادہ لمبے اور چوڑے، وہ انسانوں سے اٹھوائے جاتے تھے۔ یہ ان غلاموں سے، بنی اسرائیل کے غلاموں سے اٹھوائے جاتے تھے۔ یہ میں ایک مثال دے رہی ہوں کہ ان سے اتنا انہوں نے ظلم کرتے تھے۔ ایک تو ان کو مار پیٹ کر کھانے کو بہت کم دیتے تھے، اتنا ہی دیتے تھے کہ بس یہ زندہ رہیں اور ہمارے غلام رہیں۔ ان سے کام لیتے تھے، جس میں ایک میں نے مثال آپ کے سامنے اہرام مصر کی رکھی ہے، صرف ایک۔ اس کے بننے میں نہ جانے کتنے لوگ اپنی جانوں سے گئے، لیکن مصریوں کے نزدیک ان کی جان کی کوئی اہمیت نہیں تھی، یہ بس غلام تھے۔ ان کی عورتیں ان کے گھروں میں کام کرتی تھی، جس طرح ساری، اور صرف اس طرح نہیں کہ جس طرح باقی ہمارے ہاں ہوتا ہے، بلکہ ان کے ساتھ بھی ظلم ہوتا تھا۔ ان کی آپ کہہ لیں کہ ان کی عزتیں محفوظ نہیں تھی وہاں پر، اور کام بھی بہت زیادہ مشقتیں لی جاتی تھی ان سے بھی۔ تو یہ ان کا زوال تھا، کیونکہ ان کو اللہ تعالیٰ نے، بنی اسرائیل کو، یہ آپ سمجھ لیں حضرت یعقوب کے بعد یہ جو ان کی نسل تھی، اور جب جب ان میں رسول آتے رہے، انبیاء آتے رہے، ان کو دین کے کام کے لیے چنا تھا۔ اور اب جو کہ حضرت موسیٰ کے میں کانٹیکس میں ساری بات کر رہی ہوں، تو اس زمانے میں اللہ تعالیٰ کے یہ چنے ہوئے لوگ، دین کا کام، اللہ تعالیٰ کا پیغام پوری دنیا تک پہنچانا تھا۔ اس وقت پوری دنیا کافی سیویلائزڈ ہو چکی تھی، مال و دولت بھی تھا مختلف ممالک میں، بادشاہت بھی تھی، کافی سیویلائزڈ ہو چکی تھی، صرف اللہ تعالیٰ کا پیغام نہیں تھا جو پہنچ رہا ان لوگوں تک۔ تو وہ اس کے لیے یہ لوگ چنے کہ جو انبیاء آئیں گے، وہ جو اللہ تعالیٰ کا پیغام آپ کو کوئی فرسٹ ٹائم دے رہا ہے، یا کوئی پچھلے رسولوں کا آ کر آپ کو دوبارہ سے یاد دہانی کروا رہا ہے، تو اس پر فوراً ماننا ہے، عمل کرنا ہے اور چل نکلنا ہے اللہ تعالیٰ کا پیغام باقی لوگوں تک پہنچانے کے لیے۔ لیکن انہوں نے اس اللہ تعالیٰ کے اس احکامات سے، ان احکامات سے روگردانی کی، اور نہ صرف یہ کہ ان کو چھوڑ دیا، بلکہ ایسے ایسے ان کے اندر عقائد نے جنم لیا جو آج آپ، اچھا آپ نے جب ان آیات کو پڑھنا ہے، آج آپ نے امت مسلمہ کو ذہن میں رکھ کر، اپنے آپ کو ذہن میں رکھ کر اس چیز کو پڑھنا ہے۔ آیات کا ایک کانٹیکس ہوتا ہے سیم اسی کہ کس کانٹیکس میں بات ہو رہی ہے، اور ایک ہوگا جو ہمیشہ قیامت تک کے لوگوں کے لیے اس میں کیا سبق ہے، سب کے لیے۔ تو ان کو جس کام کے لیے بھیجا گیا، انہوں نے ان کا یہ تھا کہ ہم تو انبیاء کی اولاد ہیں۔ یہ قرآن مجید کے میں الفاظ کا ترجمہ بتا رہی ہوں، ہم انبیاء کی اولاد ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں۔ پھر ایک جگہ ہمیں قرآن مجید میں پتہ چلتا ہے ہمیں تو اول تو آگ چھوئے گی نہیں، چھوئے گی بھی تو چند دن، اور یہ جو ہمارے بزرگ ہیں، ہمارے انبیاء ہیں، یہ ہماری شفاعت کر لیں گے، ہمیں نکال کے لے جائیں گے۔ یہ ان کے کانسیپٹ سے، اور بالکل فرقہ واریت عروج پہ تھی۔ جو اللہ تعالیٰ کے پیغامات اور احکامات ہیں، سب کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا، اور میکسیمم اب سمجھ لیجیے جیسے آج کے بگڑے ہوئے مسلمان یہ تب کے بنی اسرائیل تھے۔ یہ ابھی میں آپ کو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے آنے سے پہلے کا میں سچویشن بتا رہی ہوں۔ پھر ان میں کیا تھا کہ مصر کی اگر بات کریں تو وہاں پر مصر کے جتنے بھی بادشاہ آتے تھے نا اس زمانے میں، سب کو فرعون کہا جاتا تھا۔ فرعون ایک کا نام نہیں ہے، فرعون لقب ہوتا تھا، اصل میں ان کے نام اور ہوتے تھے۔ اب جب فرعون کا لفظ آ رہا ہے تو یہ زیادہ تر وہ فرعون ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھا، بہت ظالم بادشاہ، حضرت آسیہ جس کی بیوی تھی، اور یہ اس طرح سے۔ اچھا، باقی ریسرچ سے پتا چلتا ہے کہ دو فرعون تھے، ایک جس نے پالا تھا وہ الگ تھا، اور پھر بعد میں جب یہ پیغامات لے کر آئے تھے وہ الگ تھا۔ میں ان ڈیٹیلز میں نہیں جا رہی، بس میں فرعون کہوں گی، آپ سمجھ لیں ایک نہیں تو دو، یا جو بھی ہیں یہ مصر کے بادشاہ ہیں۔ اصل میں ان کے نام اور ہوتے تھے، اور یہ سارے ظالم تھے، ٹھیک ہے۔ تقریباً یہ آپ سمجھ لیں کہ کچھ ان میں سے آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ اور کیا سچویشن ہوتی ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں بعد میں۔ ادروائز یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی میں اگر بات کر رہی ہوں، حضرت یوسف کا زمانہ ویسے پہلے گزر چکا ہے، ان کے زمانے کا جو بادشاہ تھا اس کا تھوڑی سچویشن ڈفرنٹ تھی، وہ بھی مصر کے تھے لیکن ان کا حالات تھوڑے اور تھے۔ یہ جو تھے یہ ساری کی ساری لڑی چلی آ رہی ہے فرعون کے نام سے۔ ان میں کئی بادشاہ گزرے، نام سب کے مختلف تھے، سب ایک سے بڑھ کر ایک ظالم تھے۔ اب یہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیدا ہونے کے وقت جو بادشاہ تھا، اب میں اس کی بات آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ اس کے بارے میں زیادہ تر تو یہی بتایا جاتا ہے کہ جی اس نے خواب دیکھا تھا، لیکن ریسرچز سے، محققین کے مطابق، یہ خواب والی بات اتنی صحیح نہیں ہے، کیونکہ بہت ساری باتیں نا ہماری سوسائٹی میں اسرائیلی روایات سے چل رہی ہیں۔
ہم نے ان چیزوں کو فالو کرنا ہے جو کہ ڈائریکٹ یا تو قرآن مجید ان کے حق میں بات کر رہا ہے کہ ہاں قرآن مجید سے دلیل مل رہی کہ ایسا ہوا تھا، یا کسی ہمیں حدیث مبارکہ سے پتہ چل رہا ہے ایسا ہوا تھا، یا پھر کوئی ایسی اسرائیلی روایات کہ جن کا قرآن اور حدیث کے ساتھ کوئی ٹکراؤ نہیں ہو رہا، وہ ان کے اگینسٹ اس طرح سے نہ وہ نہیں جا رہی ہیں، تو ان کو بھی مانا جا سکتا ہے۔ اب یہ زیادہ تر کہا جاتا ہے جی کہ اس بادشاہ نے خواب میں دیکھا تھا اس طرح سے کہ کوئی ایک بچہ پیدا ہوگا اور بنی اسرائیل میں سے، اور وہ یہ حکومت اس کی چھین لے گا اور وہ بادشاہ بن جائے گا ایسے۔ تو لیکن محققین کے مطابق یہ ان کا ایک سیاسی فیصلہ تھا جسے فرعون نے ہوش و حواس میں اپنے جو وزراء عمرا سارے تھے ان کے ساتھ مل کر کیا تھا، کیونکہ ان کو یہ بتایا گیا کہ یہ جو بنی اسرائیل ہے ان کی نسل روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، اور ان میں جی ہمیں پتہ چلا ہے تاریخ سے کہ ان میں بادشاہ بھی آئیں گے، انبیاء بھی آئیں گے، تو یہ پھر ہو سکتا ہے کہ یہ ہمارے غلام نہ رہیں۔ تو پھر اس نے کیا فیصلہ کیا، یہ مل جل کے کہ ان کے بیٹوں کو قتل کرنا شروع کر دو، اور ان کی جو بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں آپ ان کو چھوڑ دو۔ اب اس طرح کرنا شروع کر دیا انہوں نے، یہ بہت بڑی سزا تھی، یہ بہت بڑی آزمائش تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اس سے بڑی آزمائش کیا ہو سکتی ہے آپ دیکھیں، آج اللہ تعالیٰ ان کو وہ بھی یاد دلا رہے ہیں ان آیات میں، دیکھیے گا ان آیات میں ترتیب سے سب سے پہلے اپنی نعمت یاد کروا رہے ہیں کہ میں نے تمہیں دین کا کام لینے کے لیے چنا، چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ اپنے دین کا کام لیتے ہیں۔ اور آج دیکھیے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ امت ہے نا، یہ بنی اسرائیل کے بعد اب یہ ذمہ داری اس کو ملی ہوئی ہے، لیکن ہم بالکل اسی ٹریک پہ جا رہے ہیں۔ ہمارا بھی یہی عقائد ہو گئے ہیں کہ بس کلمہ پڑھ لیا، اب شفاعت تو پکی ہے، ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو آئے دنیا میں ہماری شفاعت کے لیے، ہماری شفاعت نہ ہوئی تو کیا ہوئی؟ تو کوئی عمل کے نام کی کوئی چیز نہیں ہے، شرک آج اتنا بڑھ گیا ہے، بدعتیں ہیں کہ رہے رب کا نام اتنی زیادہ، پڑھے لکھے لوگوں میں بھی، دین سے جڑے لوگوں کو بھی بعض اوقات وہ شرک اور اس چیز میں وہ فرق نہیں کر پاتے۔ تو یہ ہم بھی بالکل ویسے ہی سوچ رہے ہیں، بلکہ ہو سکتا ہے ہم ان سے آگے نکل گئے ہوں۔ یہ صرف ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمتیں ہیں، ان کی اس ہستی کی رحمتیں ہیں کہ ہمیں وہ عذاب ہم پر نہیں آتے جو یہ ان پر یہودیوں پر بنی اسرائیل پر گزرے، پچھلی قوموں پر گزرے۔ چلیں ان سیکوینس کو دیکھتے جائیے گا، میں کوشش کر رہی ہوں میں بہت آسان کر کے بالکل آپ کو کہانی سنا رہی ہوں۔ تو پہلی نعمت یاد کروائیں گے اللہ تعالیٰ آج ان کو کہ دین کی جو منصب تمہیں دیا، یہ کام تم سے لینا چاہا میں نے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو آگے چل کے ابھی آج انہی آیات میں دیکھیے گا کہ آل فرعون سے نجات دلائی۔ وہ کیا کرتے تھے، پھر وہ ان کے بیٹوں کو قتل کر دیتے تھے۔ جیسے انہیں پتہ چلتا تھا کسی گھر میں بیٹا ہوا ہے، ویسے پہلے سے ہی وہ خبر رکھتے تھے جی بچہ پیدا ہونے والا ہے، پھر اگر بیٹا ہوتا تھا تو قتل کر دیتے تھے، ذبح کر دیتے تھے، اور بیٹی ہوتی تھی تو چھوڑ دیتے تھے۔ اچھا پھر ان کو یہ کچھ عرصے کے بعد پھر جو مشیر ہوتے ہیں انہوں نے فرعون کو یہ مشورہ دیا کہ اس طرح تو ان کے بیٹے اگر ختم ہو گئے، نسل ختم ہو جائے گی، خالی عورتیں رہ جائیں گی، تو ہمارے غلام پھر کون، ہماری غلامی کون کرے گا، یہ تو ختم ہو جائیں گے۔ پھر یہ فیصلہ ہوا کہ 1 سال بیٹوں کو مار دیا جائے، 1 سال چھوڑ دیا جائے۔ اب جس سال بیٹوں کو چھوڑ دیا گیا اس سال حضرت ہارون علیہ السلام پیدا ہوئے جو حضرت موسیٰ کے بڑے بھائی تھے، اور جس سال قتل کرنے کا تھا ان کا تو اس سال حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے۔ پھر وہ واقعہ آگے بھی آئے گا تفصیل سے، آپ میں سب تقریباً جانتی ہوں گی کہ کس طرح ان کی والدہ نے اللہ تعالیٰ کے جو ان کے دل میں ڈالا، انہوں نے اپنے بیٹے کو صندوق میں رکھ کر تو دریا میں بہا دیا، اور وہ پھر فرعون کے گھر میں پلے بڑے، اور کس طرح پھر وہ ان کے ہاتھوں ایک غلطی سے ایک جو لوکل مصری تھے وہاں ان کا کسی کا قتل ہوا، اور پھر ان کو یہ مصر چھوڑ کے جانا پڑا، اور وہ سارا یہ سارا کچھ قرآن مجید میں آئے گا۔ پھر وہ وہاں رہے، کتنے سال رہے اپنی وہ بیوی، وہ سارا تقریباً ایگزیکٹ تو نہیں بتایا گیا قرآن مجید میں، تو یہی تھا کہ ان کے جو بیوی کے فادر تھے انہوں نے کہا تھا کہ آپ چاہے 8 سال رہیں چاہے 10 سال میرے پاس رہیں تو اور بھی بہتر ہے۔ تو حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے تقریباً 10 سال مدین میں رہے۔ وہاں سے پھر جب واپس آ رہے تھے اپنی بیوی بچوں کے ساتھ، تو پھر راستے میں انہوں نے وہ جو جہاں اللہ تعالیٰ نے ان سے ہم کلام ہوئے، اور سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ یہ واحد انسان ہے کہ زمین کے اوپر کسی نے اللہ تعالیٰ سے اس طرح سے کلام کیا ہو، اللہ تعالیٰ کی آواز سنی ہو۔ تو وہ سارا پھر وہاں سے پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو جب یہ دیا، پھر آگے سے یہ پیغام لے کر بنی اسرائیل تک گئے۔ اب یہ بہت لمبے کئی سالوں کی ہسٹری ہے،
یہ بنی اسرائیل کے پاس جاتے تھے، ان کو بھی یاد دلاتے تھے کہ تم لوگ بھی یہ برے کام چھوڑ دو. پھر جو فرعون کی جو قوم تھی مصری، ان کو بھی پیغام دیتے تھے. پھر یہ لوگ نہیں مانتے تھے، جب حد سے گزر جاتے تھے پھر ایک عذاب آتا تھا، پھر کہتے تھے اچھا ہمیں اللہ تعالیٰ سے کہو کہ ہمیں معاف کر دیں، ہم ٹھیک ہو جائیں گے. تو حضرت موسیٰ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے، عذاب تھم جاتا تھا، پھر دوبارہ اسی طرح کرتے تھے. کئی طرح کے عذاب آئے قرآن مجید میں، آگے چل کر ہم دیکھیں گے. تو یہ سلسلہ چلتا رہا، کئی سال چلتا رہا. اس کے بعد پھر ایک دفعہ یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک رات کو ان کو حکم ہوا کہ سارے بنی اسرائیل جو کہ لاکھوں تھے، ان کو لے کر تو مصر سے نکل جائیں. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اسی طرح رات کے وقت سارے بنی اسرائیل کو ایک پوائنٹ انہوں نے کوئی ڈیسائیڈ کیے ہوں گے کہ جو پھر یہ نکلے، جہاں جہاں سے یہ گزرتے جا رہے تھے باقی بنی اسرائیل بھی پورے کے پورے آ کے قبیلے فیملی ساری ان کے ساتھ ملتے جا رہے تھے. یہ سارے کے سارے ایک رات کو نکل گئے. یہ اور بات ہے، کہا جاتا ہے بیچ میں کوئی راستہ اس طرح سے بھولے کہ انہوں نے ویسے کافی آگے نکل جانا تھا، لیکن اس طرح سے ہوا کہ تھوڑا ابھی زیادہ فاصلہ طے نہیں کر سکے تھے. تو پیچھے سے جو فرعون اور اس کی جو ساتھی تھے، پورے شہر میں انہوں نے ڈنڈورا پیٹ دیا اور کہا کہ سارے مصری آؤ مل کر فرعون کے ساتھ، اور یہ سب آج ان کو ہم پکڑتے ہیں اس طرح سے. تو وہ جب آئے ہیں، اب آگے اسی آیت میں آج دیکھیے گا تھوڑا سا ذکر ہے، آگے قرآن مجید میں ڈیٹیل سے بھی آئے گا. قرآن مجید کے یہ انداز ہے، کبھی ایک بات کا اجمالاً ذکر کرتا ہے. قرآن مجید اجمالاً کا مطلب ہے کہ شارٹ، مختصر، اور کبھی اسی چیز کا تفصیلاً ذکر آتا ہے. تو آپ ان آیات میں، آج میں نے تھوڑا سا ساری ہسٹری اس لیے رکھی ہے، مختصر ہی رکھی ہے، لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے کہ اس کے بعد آیات کو سمجھیے گا، آپ کو زیادہ سمجھ آئے گی، زیادہ مزہ آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن بنی اسرائیل کو ہی ذہن میں رکھ کر نہیں، یہ آج آپ نے امت محمدیہ اور اپنے آپ کو بھی ذہن میں رکھ کر ان آیات کو پڑھنا ہے. یہ آج بہت ضرورت ہے ان آیات کو سمجھنے کی. تو جب یہ فرعون اور اس کا لشکر، اس کے سارے جو بھی جتنے بھی لوگ تھے سارے ان کو فالو کرتے ہوئے آئے ہیں، تو وہ جو سمندر تھا، باہر کا لفظ استعمال ہوا ہے. یہ جو لفظ ہوتا ہے یہ ہوتا ہے سمندر کے لیے بھی، دریا کے لیے بھی، لیکن یہاں پر سمندر ہی مراد ہے. بحر کلزم کہا جاتا ہے کہ وہاں پر جب پہنچے حضرت موسیٰ اور یہ بنی اسرائیل سارے کے سارے لاکھوں لوگ، تو اب آگے سمندر ہے، پیچھے انہوں نے دیکھا تو وہ فوجیں ہیں فرعون کی، اور دائیں بائیں دونوں طرف پہ پہاڑ تھے. تو اب یہ اتنے کم ہمت لوگ تھے اور اتنے ڈرپوک لوگ تھے. دوسرا انہوں نے کئی سو سال سے یہ غلام در غلام، غلام ابن غلام رہے. ان کے اندر وہ جو فیصلہ کرنے کی طاقت ہوتی ہے نا، ایک کانفیڈنس ہوتا ہے، وہ ختم ہو گیا. یہ جلدی سے گھبرا جاتے تھے، اور انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو انہوں نے پریشان کیا، تنگ کیا، اتنے ڈھیٹ اور اتنا ستاتے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بڑا صبر دیا تھا. ان کی تعریف ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمائی، بہت صبر دیا تھا، بہت برداشت کیا. ادھر ان کو سمجھاتے تھے، یہ ٹھیک ہو جاتے تھے، توحید پر آ جاتے تھے. کچھ ہی دیر کے بعد یہ پھسل کے پھر دوبارہ ادھر، کبھی یہ کسی گائے کی عبادت کرنے لگتے تھے، کبھی کوئی حرکت کرنے لگ جاتے تھے، کبھی کہتے تھے ہمیں بھی کوئی بت بنا کے دو جس کی ہم عبادت کریں، کوئی سامنے ہونا چاہیے، کسی کو دیکھا کسی کا بت تو ہمیں بھی بنا. اس طرح کی حرکتیں، اس طرح کی باتیں کچھ بھی کر لیتے تھے، راضی نہیں ہوتے تھے. منو سلوا اترتا تھا، اس پہ راضی نہیں تھے، ہمیں تو نہیں یہ چاہیے، ہمیں تو وہ دو، ہمیں تو وہ چاہیے. تو حضرت موسیٰ ان کو بہت ٹالریٹ کرتے بھی رہے. تو اب آپ یہ سین، آپ نے یہ سارا سمجھنا کہ جب میں منو سلوا کی بات کروں گی تو وہ ابھی نہیں ہے اس کا ذکر، وہ تب آئے گا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کو لے کر وہ ایک جگہ پر جو ہے جزیرہ وادی سینا میں جب چلے جاتے ہیں، وہاں پہ کئی سال رہتے ہیں، تو وہاں پر یہ سارا واقعہ ہوگا. ابھی کیا چل رہا ہے جی؟ فرعون پیچھے ہے، یہ لوگ درمیان میں ہیں، سامنے وہ بحر کلزم ہے. تو اب پھر انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ کہ آپ نے تو ہمیں یہ پکڑوا، ہم تو پکڑے جائیں گے. انہوں نے نہ جانے کتنا ان کو باتیں سنانا شروع کر دی ہوں گی، کتنا، لیکن وہ اللہ کے نبی تھے، اللہ کے رسول تھے. قرآن مجید میں پتا چلتا ہے ان کے الفاظ تھے، کلا، ہرگز نہیں، بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. تو جب انہوں نے کہا نا کہ اب تو ہم بالکل پکڑے گئے، ہم تو پکڑے گئے ہیں اس وقت، انہوں نے، حضرت موسیٰ نے کہا نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ہدایت دے گا، وہ راستہ دکھائے گا، وہ مدد کرے گا. تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد آئی، وہی نازل ہوئی. عصا تھا وہ انہوں نے سمندر پہ مارا، وہ اس طرح سے اس میں درمیان میں شگاف پڑ گیا کہ اس کے وہ دو حصوں میں بٹ گیا.
ایک دائیں طرف بالکل پہاڑ کی طرح پانی کھڑا ہو گیا، ایک بائیں طرف بالکل پہاڑ کی طرح پانی کھڑا ہو گیا. بہت لوگ اس کو کہتے ہیں کہ یہ سچویشن یہ ایسی نہیں تھی، وہ اسے سائنٹیفکلی کچھ اور طریقے سے رنگ دینے کی کوشش کرتے ہیں. یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ کے لیے کیا مشکل ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے. آپ اگر ماں کے پیٹ میں بچہ کس طرح شروع ہوتا ہے اور کس طرح وہ بنتا ہے، اور ایک پورا ہیومن بینگ ایک دوسرے ہیومن بینگ کے اندر کس طرح رہ رہا ہے، اس پروسیس کو دیکھ لیں. آپ اپنے ذرا جسم پہ غور کریں، اپنے ہاتھ پاؤں سکن، اپنی گروتھ کو دیکھ لیں. آپ کسی پودے پہ غور کریں. آپ یہ سورج اور آسمان پہ یہ جو ستارے اور یہ چاند، ان کی چلے ڈاکومنٹریز دیکھ لیں. تو کیا وہ نہیں ہمیں حیران کرتی ہمیں؟ تو اس میں کون سے حیرانگی کی بات ہے؟ اللہ تعالیٰ کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ بالکل ایسا واقعہ ہے جو کہ ہوا ہے، ہمارا ایمان ہے. تو پھر یہ درمیان میں سے یہ چل پڑے. تو یہ جب درمیان میں تقریباً پہنچے ہیں تو پیچھے سے وہ آنے لگ گئے. یہ درمیان سے اینڈ تک پہنچے ہیں، وہ درمیان میں آ گئے ہیں پیچھے سے فرعون اور اس کا لشکر. اب جب وہ درمیان میں پہنچ گئے ہیں، یہ کراس کر گئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ پانی کی لہریں دوبارہ آپس میں مل گئیں، سب غرق ہو گئے. فرعون کو بچا لیا گیا. اس کی باڈی وہ بعد میں، وہ بھی کبھی ڈیٹیل سے بعد میں بات جتنی ضروری ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. ٹھیک ہے جی. اب وہاں سے نکل کے جب یہ مصر سے نکل گئے ہیں، یہ انہوں نے دریا، یہ سمندر انہوں نے کراس کر لیا ہے. اب ایک وادی میں گئے تو وہاں پہ اب اللہ تعالیٰ کا حکم تھا کہ اب آپ لوگوں نے لڑنا ہے، جانا ہے فلسطین جہاں سے تم نکالے گئے تھے، لیکن وہ جو تمہارا آباء و اجداد تھے. اصل میں تو ان کا زوال شروع ہونا ہے. ان کو تو بہت دفعہ دنیا کے مختلف ممالک سے نکالا گیا. اللہ تعالیٰ کا حکم تھا کہ اب وہاں جانا ہے جو کہ تمہارا آبائی وطن تھا، وہاں جاؤ، جو لوگ اس وقت وہاں موجود ہیں ان سے لڑو، ان کو نکالو اور وہاں پر رول کرو، اور جو نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی انجوائے کرو. یہ تو ان قرآن مجید کے الفاظ ہیں. انہوں نے تو کہہ دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، موسیٰ تم اور تمہارا رب جاؤ اور لڑو، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں، اور جب کام ہو جائے تو ہمیں بتا دینا، ہم بھی آ جائیں گے. تو یہ اس طرح سے ستاتے تھے، اتنے عجیب لوگ تھے یہ. ٹھیک ہے. تو یہ سیکوینس ہے. اب آپ نے اس سیکوینس کو یاد رکھنا ہے. تو جب یہ انہوں نے لڑنے سے انکار کر دیا تو پھر اس طرح سے ہوا کہ وہ صحرا، اس میں کئی سال یہ بھٹکتے رہے ہیں. یہ روز چلتے تھے لیکن یہ سفر کرتے تھے واپس پھر اسی جگہ پر. تو یہ سارا یہ سنیریو پھر انشاءاللہ تعالیٰ جہاں جتنی ضرورت ہوگی نا، میں آپ کو آج سارا نہیں بتاتی کہ آپ مکس نہ کر دیں. ابھی فی الحال آپ ذہن میں رکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے آنے سے پہلے کا ذکر، فرعون، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کس طرح وہ آئے ہیں، اور دوبارہ سے وہ جب آئے ہیں اور انہوں نے تبلیغ کی، اور بنی اسرائیل کے لیے کس طرح وہ ان کو اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا رہے تھے، اور یہ فرعون کی قوم کو بھی. دیکھیے فرعون کی قوم میں سے کوئی خاطر خواہ لوگوں نے اسلام، یہ ان کا جو ظاہر اسلام ہی ہوتا ہے، اصل میں مسلمان سب کو ہی کہتے ہیں. ہمیں تو لگتا ہے کہ مسلمان صرف ہم ہی ہیں، اور ہم بھی بس نام کے ہی مسلمان ہیں. تو چند لوگ تھے جنہوں نے ان کی دعوت قبول کی. باقی بنی اسرائیل جو تھے انہوں نے ان کو بالکل مانا اس وقت انہوں نے، لیکن اس کے بعد پھر بدل جاتے تھے، بھٹک جاتے تھے. بس آج ان باتوں کو، اس میری جو بات میں نے بتائی ہیں، ان کو ذہن میں رکھ کے ان آیات کو آج ہم سٹڈی کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی. آیت نمبر 47، یا بنی اسرائیل. تو اب وہ بنی اسرائیل جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھے، زیادہ واقعات انہی کے قرآن مجید میں باتیں آپ کو سامنے آئیں گی، فرعون کی آئیں گی. یعنی کہ بنی اسرائیل وہ قوم تھی جو کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹوں سے آگے جو نسل چلی تھی، جنہیں لوکل مصریوں نے اپنا غلام بنا لیا. تو وہ سارے بنی اسرائیل، ان سے اللہ تعالیٰ مخاطب اب کن سے ہیں؟ ان کی جو نسل، ان بنی اسرائیل کی جو نسل جن کو جب ان کے ملکوں سے نکال دیا گیا اور وہ ادھر ادھر سے آ کر وہ جو مدینہ میں اور مدینہ کے ارد گرد خیبر اور ادھر ادھر آباد ہوئی، اب اللہ تعالیٰ ان سے مخاطب ہے، انہیں یاد کروا رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اے بنی اسرائیل، اے اسرائیل، بنی اسرائیل کے ان کے بنی اسرائیل کا مطلب ہے اسرائیل کے بیٹوں. ٹھیک ہے. اذکرو الگ پڑھیں گے تو اذکرو. اس لفظ کو دیکھیے، آخر میں واو اور الف، واو اور الف آتا ہے تو 3 پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ فعل ماضی ہوگا، یا یہ وہ والا فعل مضارع ہوگا جو بدل کر فعل امر یا نہیں بن چکا ہوگا. تو ان کی سب کی اپنی اپنی نشانی ہے، سب کی. اگر یہ ماضی ہوتا میں جا کے حرف پر حرکت ہے تو یہ ماضی ہوگا، لیکن یہاں پر تو حرکت نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ماضی نہیں ہے. تو پھر اب اس کا مطلب یہ وہ والا مضارع تھا جو کہ بدل کر یا امر بن گیا یا نہیں. تو اگر نہیں ہوتا تو اس کے شروع میں کوئی لا وغیرہ آیا ہوتا، لا بھی نہیں آیا، تو اس کا مطلب ہے یہ امر ہے. اور اس کو پکا کیسے کریں گے، کنفرم کیسے کریں گے؟ شروع والے، آپ شروع میں جائیں تو ایک خالی الف نظر آئے گا زیادہ تر،
चंद मुकामात हैं जिन पर जबर वाला अलिफ होता है, वैसे खाली अलिफ और अलिफ के बाद वाला हर्फ साकिन नजर आएगा। तो ये जी फेले अमर है। उज़कुरू पीछे से मिला के पढ़ेंगे तो या बनी इसराईल अज़कुरू, अलग से पढ़ना है जैसे मैं पढ़ाते हुए आपसे मुखातिब हूं। तो उज़कुरू, उज़कुरू, आपको ये मैंने पढ़ने का तरीका बताया था कि ये जब कभी शुरू में खाली अलिफ नजर आए ना आपको, और इस तरह से उसका अगला हर्फ इस तरह साकिन, तो इसको पढ़ना कैसे पढ़ना है? तीसरे हर्फ की हरकत देखें, तीसरे हर्फ की हरकत के मुताबिक हम करेंगे जब भी ये खाली अलिफ नजर आए आपको। तो अब तीसरा हर्फ अगर पेश है तो इस खाली अलिफ पर पेश लगा के पढ़ेंगे उज़कुरू। तीसरा हर्फ अगर जेर या जबर है, दोनों सूरतों में खाली अलिफ के नीचे जेर आएगी। अगर यहाँ पर पेश ना होती तो इसके नीचे जेर आनी थी, बस ये है जी उज़कुरू। और तीसरी ऑप्शन भी है कि इसके ऊपर जबर कब लगेगी, वो पीछे गुजरी भी है, आगे आएगी तो बता दूंगी इंशाल्लाह ताला। जाल काफ रा, जिक्र। क्या होता है ये जिक्र? ये जब कुरान मजीद में इस तरह से इस्तेमाल होता है ना उज़कुरू, या ये आगे आएगा इज, जब इज आता है ना तब भी समझ लें कि यहाँ पर एक उज़कुरू छुपा हुआ है। तो इसका मतलब होता है कोई बात याद करवाई जा रही है। जिक्र करने के बहुत सारे माना होते हैं। इसमें याद, कोई भूली हुई बात को याद करवाना भी होता है। इसमें कोई, आप यूं समझ लें कि किसी के सामने किसी बात का जिक्र करना भी होता है। और इसके अलावा किसी को कुछ याद करवाना, याद रखना भी होता है। अगर मैं इस कॉन्टेक्स्ट में बात करूं आयत की, तो अल्लाह ताला याद करवा रहे हैं, याद करो नेमती। ये छोटी ये का मतलब है मैं या मेरा, मेरी नेमत, ये इसम है दोनों। अच्छा जी, उज़कुरू ये फेल है, फेल अमर। याद करो मेरी नेमत, उनको अल्लाह ताला उनकी नेमत याद करवा रहे हैं। बहुत सारी नेमतें थी, यहाँ पर हम देखेंगे कि उस फजीलत को याद करवा रहे हैं जो दीन का मनसब इनको दिया था, वो याद करवा रहे हैं। तो वैसे अगर हम अपने ऊपर देखें तो हमें भी ये मिला है, उम्मत मुहम्मदिया को ये उम्मत वसत बनाई गई है। ये कि अल्लाह ताला का जो पैगाम है अब इसने आगे पहुंचाना है। तो इसके अलावा आम रूटीन में इसका मतलब ये होता है कि याद करो या याद रखो अल्लाह ताला की नेमतें। इसका अगर हम याद रखो करें तो ये बहुत आपको इससे एक मैसेज मिलेगा। अल्लाह ताला की नेमतें सिर्फ उनके लिए नहीं, हमने भी याद रखनी है। कितनी नेमतें अल्लाह ताला ने हमें दी हैं, तो दिल में भी याद रखनी है, जुबान से भी पता चलना चाहिए, आप अल्हम्दुलिल्लाह करते नजर आए, और हमारी बॉडी के तमाम ऑर्गन्स अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते नजर आए। शुक्र का मतलब कि उसको अल्लाह ताला की इताअत के रास्ते में हमारे हाथ पांव आंखें कान सब अल्लाह ताला की इताअत के रास्ते में, अल्लाह ताला की हो सके तो दीन के रास्ते में, यकीनन असल काम मकसद तो हमारा यही होना चाहिए। किसी ना किसी लेवल पे, जरूरी नहीं है कि हर सबका एक ही लेवल होगा, जो जिस लेवल पे कर सकता है, कोई किसी लेवल पर भी जाकर अल्लाह ताला का पैगाम आगे पहुंचा सकता है सबके लिए। तो इसमें याद रखने की अगर बात आए, मेरी नेमत को याद रखो, तो ये हमारे लिए भी, हमने भी याद रखना है। जितनी नेमतें आपको दी हैं अल्लाह ताला ने, तो आप आज आए, आपको मैं छोटी सी एक्टिविटी दे रही हूँ, खुद ही गौर करें अल्लाह ताला ने कितनी नेमतें दी हैं आपको। हमें तो सिर्फ नेमतें चंद नजर आती हैं, घर मिल गया, गाड़ी मिल गई, चले बच्चे मिल गए, और क्या है। कुछ नेमतें हैं जो हम उंगली पे गिनते हैं, जिन्हें हम नेमतें समझते हैं, और बाकी तो हम नेमतें समझते ही नहीं है। हमारे सर से पांव तक इस वक्त जो हम बैठे हुए हैं, सांस ले रहे हैं, दिल धड़क रहा है, और ये अगर इनकी जरा कीमत पता करें ना हमारे ऑर्गन्स की दुनिया में, वैसे तो प्राइसलेस है, लेकिन एक एक ऑर्गन की कीमत अव्वल तो कोई हो ही नहीं सकती, लेकिन चले अगर कोई इस तरह होती भी है तो वो पता करें। अगर हमारा कोई ऑर्गन काम करना छोड़ जाए और हमें दुनिया में से किसी का कोई रिप्लेसमेंट भी ना मिले, तो फिर हमें इस नेमत की कदर होती है। अभी हम इसकी कदर ही नहीं करते हैं नेमतों की। तो आज जाएं, अपना जरा गौर करें, अपने इर्द गिर्द, अपने घर में देखें, अपने आप को देखें, क्या क्या नेमतें हैं, लोगों की तरफ देखें कि क्या क्या उन पर मुश्किलात हैं जो आपको अल्लाह ने उनसे नहीं गुजारा। तो ये मैं जरूर कहना चाहूंगी कि ये जो उज़्कुरू होता है ना, सिर्फ याद करना ही नहीं होता, याद रखना भी होता है। अल्लाह ताला को याद रखना, और यहाँ पर अल्लाह ताला की नेमतों को याद रखने का मैंने आपके सामने ये मफहूम रखा। लेकिन अब चले आयत के कॉन्टेक्स्ट में वापस आते हैं। ए बनी इसराइल, याद करो मेरी नेमत को। अब यहाँ पर मेरी नेमत अल्लाह ताला क्यों कह रहे हैं? वैसे तो हर नेमत अल्लाह ताला की है, वो कहें या ना कहें, लेकिन खास तौर पर यहाँ पर अल्लाह ताला ने पहले कहा मेरी नेमत, फिर कहा अन अम तू, जो मैंने तुम पर इनाम की।
अनअमतु मैंने की। क्यों अल्लाह ताला ने 2 दफा कहा मेरी नेमत और मैंने? क्योंकि ये जो लोग थे ये समझने लगे थे कि जो भी हमें ये फजीलत मिली है, रुतबा मिला था, तो उस वक्त मैं पहले लोगों की बात कर रही हूँ, और ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के यहूदी भी, उनकी भी बात हो रही है, और पिछलों की भी। ये समझते थे ये हमारी इंटेलिजेंस, हमारी मेहनत, हम हैं ही इतने अच्छे, ये अपने अलावा दुनिया के बाकी इंसानों को इंसान नहीं समझते थे। ये अरबियों को भी ये बिल्कुल ये जाहिल उजड़ समझते थे। ठीक है, ये अपने अलावा किसी को ये समझते थे हम तो अल्लाह ताला के बहुत महबूब हैं, नबियों की औलाद हैं, तो ये हमारा कमाल है, हम चूंकि अच्छे हैं, हम हमारा हक है, हम डिजर्व करते हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला याद करवा रहे हैं, ये भी याद करवा रहे हैं मेरी नेमत। अल्लाह ती इसम है जी, अल्लाह जी वाहिद जो मुजक्कर होता है वो जो, अल्लाह ती मुअन्नस वो जो। चूंकि नेमत अगर ये छोटी या ना होती ना तो नेमत के साथ गोल ता लगती है। तो ये नून आइन मीम, ये इसम है, और ये या तो आपको पता है ये भी इसम है, जमीर है। तो अल्लाह ती, क्योंकि वो मोनस की गोलता लगी हुई तो इसलिए मोनस का ये अल्लाह ती आ गया। वो जो, वो नेमत जो, अनअम तू, ये भी नून आइन और ये मीम है। ठीक है, इसको पहचाने। ये क्या है? आखिर में लंबी ता पेश वाली या जबर वाली या जेर वाली हो तो ये फेल होता है, फेल माजी होता है। फेल माजी के इस तरह आखिर में ही आपको नजर आएगा, ता नजर आ सकती है, नून नजर आ सकता है, नून अलिफ ना नजर आ सकता है, माजी के एंड पे इस तरह से चीजें लगी होती हैं। ये कुछ आप कह लें जमीरें, उनकी शक्ल इस तरह से। ठीक हो गया जी। अनअमतु, ये पेश का मतलब है मैंने, तो मैं यहाँ पे फाइल अल्लाह ताला है। अनअमतु मैंने इनाम की, फेल है, माजी है, फाइल यहाँ पर मैं से मुराद यहाँ पे अल्लाह ताला की तरफ की। जो मैंने इनाम की अलैकुम, ये इसको देखें, ये दो चीजों से मिलकर बना है। अला हर्फ है, कुम जमीर है, और जमा की है, और जो हाजिर सामने होते हैं उनकी। अलैकुम तुम पर, ये वो बनी इसराइल जो इस वक्त मदीना में थे, उनको ही बात हो रही है, जो मैंने इनाम की तुम पर। अला पर, ऊपर, कुम तुम सब पर। वाह, और अन्नी, ये अन्ना भी इन्ना जैसा होता है, थोड़ा ग्रामेटिकली इसमें डिफरेंस होता है, वो यहाँ पे मेंशन करने की ना मौका है ना जरूरत। तो बस आप समझ लें ये अन्ना, आप यहाँ पे इसका चाहे बेशक से कर लें तर्जमा, और या वही जमीर मैं या मेरा, वो अन्नी और बेशक मैं ने, फदल तू कुम। अब ये फे, फा पढ़ते हैं, दौद लाम, फजल नहीं होता, उससे फदल तू, ये लफ्ज दो चीजों से मिलकर बना है। एक है फदल तू, दूसरा कुम। फदल तू ये फेल है, कुम जमीर इसम है। तो फदल तू, अब ये कौन सा फेल है? अभी अनम तू गुजरा। अगर आप एक याद कर लेंगी ना, जैसे अनम तो अगर आपको याद रह जाए, इसकी शक्ल में जो भी आएंगे ना एंड पे पेश ता वाली, तो फौरन आपको लगेगा ये फेल माजी है। फिर नीचे से आप देख सकती हैं, फदल तू, फजीलत दी मैंने, पेश वाली ता, लंबी ता पेश वाली का मतलब है ये फेल है, और इसका फाइल है मैं, और यहाँ पर मुराद अल्लाह ताला है। और बेशक मैंने फजीलत दी मैंने, कुम तुमको, तुम सबको। अला पर हर्फ है, अल आलमीन, अल लगा हुआ है तो इसम है, ये आलम की जमा, तमाम जहानों पर। लेकिन मुराद ये है उस वक्त के, उस जमाने के जो लोग थे उन पर फजीलत थी। ठीक है, इसके बाद ये फजीलत उम्मत मोहम्मदिया को मिली। और लेकिन आज हमारा भी बड़े अफसोस के साथ, बड़ी तकलीफ के साथ ये कहना पड़ रहा है कि हमारा भी हाल ये बनी इसराइल से कोई मुख्तलिफ नहीं है। ठीक है जी, चले दोबारा मैं आपके सामने रखती हूँ। या हर्फ है, या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उज़कुरू याद करो, नेमती मेरी नेमत, अल्लाह थी वो जो, अनअमतु मैंने इनाम की, अलैकुम तुम सब पर, व अन्नी और बेशक मैं, फद्दलतुकुम मैंने फजीलत दी तुम्हें, आला ऊपर, अल आलमीन तमाम जहानों के, जहान वालों के। ठीक है, ये आपने ज़हन में रखना है। अगर कोई इस वक्त भी अपने आप को यही समझते हैं तो ये गलत समझते हैं, क्योंकि इनसे वो फजीलत छीन ली गई है। अगली आयत की तरफ चलते हैं। बाकी ये मैंने आपको इसकी बैकग्राउंड भी बता दी। यहाँ पर अल्लाह ताला उनको नेमत याद करवा रहे हैं। देखें, अल्लाह ताला की साथ हम कभी कोई इंसानों की मिसाल नहीं दे सकते, लेकिन ये कि बात दफा समझाने के लिए, जिस तरह मैं
تھوڑا سا اسٹوڈنٹس کو آئیڈیا دے دیتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کا پیارا، کوئی جو کبھی پیارا، یہاں پر وہ پیارے تھے، بہت پیارے تھے یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو، تو آپ کوئی پیارا اگر کوئی غلط ٹریک پہ چل پڑے، غلط کام کر رہا ہو، تو اس کو انسان ہر طرح سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، کبھی پیار سے، کبھی نرمی سے، کبھی محبت سے، کبھی ڈراتا ہے، کبھی دھمکاتا ہے، تو کبھی اس کو پرانی باتیں بھی یاد کرواتا ہے. اور دیکھیں بار بار جس طرح کوئی پیار سے کہہ رہے، بار بار آئے گا، اے بنی اسرائیل یاد کرو، اے بنی اسرائیل وہ دیکھو، اے بنی اسرائیل یہ سوچو. اس طرح سے ان کو یاد دلایا جا رہا ہے کہ واپس آ جاؤ، یہ جو تم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام کے خلاف جو دشمنی کھڑی کر دی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید کو نہیں مان رہے، ایمان نہیں لا رہے ہو، باز آ جاؤ ان چیزوں سے. ٹھیک ہے، چلیں آگے چلتے ہیں. ان کو یاد کروایا جا رہا ہے کہ وہ میں نے جو تمہیں بہت ساری نعمتیں دی تھی، لیکن یہاں پر آج پہلی نعمت کا ذکر جو ہو رہا ہے وہ دین کا کام، دین کا منصب، دین کی ذمہ داری ان کو دی گئی تھی، اور ان کو تمام جہانوں پر، جہان والوں پر اس وقت کے اللہ تعالیٰ نے ان کو چنا تھا، ان سے یہ کام لینا تھا، انہوں نے پوری دنیا میں جا کر یہ اپنا پیغام پہنچانا تھا، لیکن یہ بہت غلط ٹریک پہ چل پڑے. ان کے بارے میں بہت آگے چل کے بہت کچھ آئے گا، آپ دیکھیے گا. آیت نمبر 48 شروع کرتے ہیں جی. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا. واو حرف ہے. اب اس کو دیکھیں یہ کیا ہے اور اس کو پڑھنا کیسے، اگر الگ پڑھنا ہے، ملا کے پڑھنا ہے تو وَاتَّقُوا. یہ ہے جی، یہ ذرا ڈفرنٹ ہے، یہ گرامر والی اسٹوڈنٹس کو بھی مشکل ہو جاتی ہے بعض اوقات. یہ واو، کاف، یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، اس کے روٹ ورڈز ہیں، لیکن یہ کچھ ایکسیپشن ہے، یہ اس طرح سے اس کی یہ شکل بنتی ہے. بس آپ تقوی سے یاد کر لیں، بس آپ زیادہ ڈیٹیل میں نہ جائیں. اب اس کے آخر میں جی واو اور الف آ رہا ہے، اس کا مطلب ہے کہ یا تو یہ فعل ماضی ہوگا یا یہ وہ والا فعل مضارع ہو سکتا ہے. اچھا، اگر کوئی نئی اسٹوڈنٹس مجھے سن رہی ہیں، مجھے پہلے بھی میسج آئے تھے پچھلی جب کلاس ہوئی تھی کہ آپ آج فعل ماضی اور مضارع بتا رہی تھی، تو ماضی کی تو ہمیں سمجھ آ رہی تھی، مضارع کی نہیں آ رہی تھی. میں نا گروپ میں جب بھی نئے اسٹوڈنٹس آتے ہیں، ہر کچھ دنوں کے بعد میں ایک ایسی ریکارڈنگ شیئر کرتی ہوں جس میں ماضی اور مضارع اور ہماری اس کلاس کا پیٹرن کیا ہوگا وہ میں شیئر کرتی ہوں. وہ اسٹوڈنٹس میں نہیں دیکھتی ہیں، پرانی دیکھ چکی ہوتی ہیں، نئی اکثر اس کو مس کر دیتی ہیں، ان کو پھر پتہ نہیں ہوتا گروپ کا پیٹرن کیا ہے یا اس میں کس کو مضارع کہا جا رہا ہے. کیونکہ ہر کلاس میں ایسا نہیں ہے کہ بتانا نہیں چاہتی ہوں، لیکن وقت ہوتا ہے تھوڑا اتنا کہ ہفتے میں ایک ہی کلاس ہے، اس میں کچھ آیات بھی کور کرنی ہوتی ہے. تو آپ وہ جو میں نے آیت نمبر 28 اور 28 سورۃ البقرہ کی میں ریکارڈنگ شیئر کر چکی ہوں گروپ میں، آپ اسے سنیں، آپ کو ماضی اور مضارع کا کلیئرٹی ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. ایک ہی ریکارڈنگ سے آپ کو سمجھ آ جائے گی، اور وہی پیٹرن ہوگا ہماری اس کلاس کا. اس کلاس میں میں لفظوں کی پہچان کرواتی ہوں، جہاں پر ضرورت ہوتی ہے اس آیت کی تفسیر، لفظوں کو ایکسپلین کرتے ہی تفسیر اس کے ساتھ شامل ہو جاتی ہے. دیکھیے قرآن مجید کا ایک اصول یاد رکھیں، یعنی کہ اس کی جو تفسیر بیان کرنے کا، کہ ایک تو جو ہم نے غور و فکر کرنا ہوتا ہے نا، تدبر جسے کہتے ہیں، وہ لفظوں پر ہوتا ہے. لفظوں کی پہچان ہوگی، ان کے معنی کا پتہ چلے گا تو آپ کو زیادہ سمجھ آئے گی، ترجمہ کرنے میں آسانی ہوگی. پھر اس کی تفسیر بھی جب ترجمہ صحیح ہو جائے گا، بہت ساری آیات کی تفسیر بڑے آرام سے خود ہی ہو جاتی ہے، سمجھ آ رہی ہوتی ہے. جن کی نہیں ہو پاتی ان کی ہم بالکل ساتھ ساتھ میں انشاءاللہ تعالیٰ ان کا بیک گراؤنڈ سارا آپ کو ایکسپلین کروں گی، لیکن لفظوں کے ارد گرد رہیں. ویسے بھی قرآن مجید پڑھتے ہوئے قرآن مجید کے ٹیکسٹ پہ زیادہ بات ہونی چاہیے، میرا تو یہی ایکسپیرینس ہے، مجھے اسی چیز سے محبت ہے. مجھے قرآن مجید کے لفظوں کے ساتھ رہنا زیادہ اچھا لگتا ہے. اپنی لمبی لمبی باتیں ادھر ادھر کی، وہ اور ہے نا کلاسز سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں، صحابہ کرام والی کلاس میں، نماز، ان میں میرے پاس موقع مجھے مل جاتا ہے کہ کبھی کوئی ایسا ٹاپک آتا ہے تو میں بہت لمبی ایکسپلینیشن اور ڈیٹیل دوسری باتیں بھی کر لیتی ہوں. قرآن مجید پڑھتے ہوئے میری کوشش ہوتی ہے خاص طور پہ اس کلاس میں، باقیوں میں پھر بھی تفسیر، کیونکہ ان میں لفظوں کی پہچان نہیں ہے نا باقی دونوں گروپس میں. تو دیکھیے چونکہ لفظوں کی پہچان کا فائدہ بہت زیادہ ہے، اگر کسی کو یہ احساس ہو جائے اور سمجھ آ جائے کہ لفظ اگر سمجھ آ جائے گا نا انڈیویجول، کہ وہ اس کا معنی کیا ہے، اس کے روٹ ورڈ کیا ہے، کیا معنی ہے، تو آپ کو بہت حد تک اس کا بھی ترجمہ صحیح کرنے میں مدد مل جاتی ہے. تو ان کو آپ یہ ابھی یہ پہچان اس لیے کروا رہی ہوں، یہ چند دنوں کی بات ہے، ایک ایک پارا بھی آپ اس طرح سے کر لیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اگلے پاروں میں آپ کو مجھے پہچان کروانا اس طرح سے نہیں پڑے گی، پھر ہم جلدی جلدی کر لیا کریں گے. تو لیکن ابھی تھوڑی محنت کریں، آپ کو فائدہ ہوگا. پھر ان کے روٹ ورڈ بہت امپورٹنٹ ہے، بہت فرق پڑتا ہے اس سے. اچھا جی، یہ کیا ہے جی؟
واو काफ या मैंने बताया देखने में नहीं लग रहा, चेंजेस हुई हैं। स्क्रीन से काइंडली स्क्रीन पे ना लिखिए। अच्छा, कोशिश किया कीजिए पढ़ाते हुए आप इसे टच ना कीजिए, बहुत सारी बहनें वो इससे डिस्ट्रैक्ट होती हैं। अच्छा, वत्ताकू, वाव का या होता है डरना बचना, और ये आप समझ लें कि ये चेंज है, ये तकवा से बस याद रख लें। वाव अलिफ आखिर में आ रहा है, शुरू में आप कहेंगे वाव नहीं, वाव नहीं है शुरू में, वाव तो हर्फ है उसका मतलब है, और शुरू में खाली अलिफ आ रहा है। तो अगर ये वाव अलिफ आखिर में आ रहा है तो इसका मतलब है ये फेल है। अब फेल माजी है या फेल मुदारे है, कैसे पता चलेगा? यानी कि वो वाला मुदारे जो बदल कर अमर और नहीं बनता है। शुरू में जाएं, अगर शुरू में तमाम हरूफ पे हरकत है तो माजी होगा, ला लगा हुआ है तो नहीं होगा, फेल नहीं। और अगर खाली अलिफ है और उसके बाद वाला साकिन ही था, वो तब्दीली के बाद अब आपको साकिन नजर नहीं आ रहा, खैर खाली अलिफ नजर आ रहा है, तो ये फेल अमर हो सकता है, और ये फेल अमर है। इत्ताकू, इसको अलग से पढ़ना है ऐसे, और वत्ता को मिलाकर पढ़ना है। इसमें कहा जा रहा है डरो, और एक से कहा जा रहा है या ज्यादा से कहा जा रहा है। ये वाव हमेशा जमा की अलामत होती है, इसम में भी और फेल में भी, इसका मतलब सबसे कहा जा रहा है। और ये जो अमर होता है ना, जो ऑर्डर दिया जाता है, ये सामने वाले को दिया जाता है, जो बिल्कुल सामने एक है, ये ज्यादा, अब ये ज्यादा से कहा जा रहा है। और तुम सब डरो, किससे डरो? यौमन, ये तनवीन बता रही है, ये इसम है। यौम, यौम दिन से, यहाँ पर मुराद वो खास दिन है, क्यामत का दिन। अब यहाँ पर बनी इसराइल को डराया जा रहा है, ठीक है, हर तरह से उनका ये, उनको क्यामत के दिन से डराया जा रहा है कि ये जो तुम सोच रहे हो ना कि हम तो अंबिया की औलाद हैं, अल्लाह ताला के चहीते हैं, महबूब हैं, हमें तो आग छुएगी नहीं, छुएगी भी तो चंद दिन, और ये हमारी शिफात करवा लेंगे, हमें छुड़वा के ले जाएंगे, जन्नत तो बनी हमारे लिए। ये बहुत गलत सोच रहे हो। क्यामत के दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा, कोई किसी के काम नहीं आएगा। कोई अगर कोई पकड़ा जाए, उसको छुड़वाने के जितने भी तरीके होते हैं, वो सब उस दिन होंगे ही नहीं क्यामत के दिन। ठीक है? कोई किसी के काम नहीं आएगा। और क्या तरीका हो सकता है किसी को किसी से छुड़वाने का? कोई सिफारिश कर दे, किसी की सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी। यहाँ पर सिफारिश कबूल करने से आपने जहन में एक बात रखनी है, ये जो सिफारिश और शफात की बात हो रही है ना, ये काफिरों, मुनाफिकीन, ये जो मुशरिक हैं उनके लिए बात हो रही है। देखिए, कुफर और शिरक भी तो निफाक, जो निफाक अकबर है और जो शिरक अकबर है, ये सभी तो कुफर ही है ना। तो यहाँ पर काफिरों के लिए बात हो रही है कि उनके लिए शिफात कबूल नहीं होगी, और जो बाकी हम मुसलमानों का रहा हमारा मामला, इसमें यह है कि काफिरों की तो बिल्कुल नहीं होगी, उनकी। मुसलमानों का ये है कि अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला नबी अकरम प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इजाजत देंगे, और उनके अलावा और भी बहुत सारे लोगों को मिलेगी, लेकिन जिनको इजाजत मिलेगी वो ही कर सकते हैं। और वो किसके लिए करेंगे? वो अल्लाह ताला जिस शख्स के लिए कहेंगे कि इसकी कर सकते हो, उसकी होगी। ये इतना गलत कॉन्सेप्ट है हमारे यहाँ, बस कलीमा पढ़ लिया, अब तो बस वो कहते हैं ना पंजाबी में, सत्ते खैरा, खैरा ही खैरा। तो ऐसा नहीं है, ये गलत कॉन्सेप्ट है, ऐसे ठीक कीजिए। अमल, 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 दीने इस्लाम, दीने इस्लाम, कुरान मजीद, अहादीस मुबारका, सब आपको अमल पर उभारेंगी। अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये हो ही नहीं सकता। एक शख्स अमल कर रहा है अल्लाह ताला की डर से, मोहब्बत से, उसका जो वक्त और जिंदगी गुजर रही है, और दूसरा इसको शमी में बैठा है, मैं कुछ भी कर लूं, कुछ भी कर लूं, मैं तो, मेरी तो बख्शिश हो जाएगी। क्या ये बराबर हो सकते हैं? क्या आपकी अकल इस बात को मानती है कि ये लोग बराबर हो सकते हैं? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारे यहाँ ये बहुत गलत कॉन्सेप्ट है। हाँ, बिल्कुल करेंगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन ऐसा नहीं है, वो बहुत सारे लोगों को जहन्नम से भी तो निकाल के लाएंगे, और जहन्नम का तो एक लम्हा, अल्लाहुम्मा ला तजअल मिनहुम, अल्लाहुम्मा ला तजअल मिनहुम, अल्लाह ताला से दुआ किया करें, अल्लाह ताला एक लम्हा भी ना वहां पे रहना पड़े। वहां पे ना जाने इनको कई साल, कितना अरसा रहना पड़ेगा, फिर वो निकाल कर लाएंगे। है कोई इतनी हिम्मत है बर्दाश्त करने की? तो असल में कामयाबी क्या है? कुरान मजीद में हमें सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला बताते हैं, असल कामयाब वो है, आयत नंबर 185, जो जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल किया गया। क्योंकि कुछ लोग जहन्नम से निकाल के जन्नत में जाएंगे, वो असल कामयाबी नहीं है, तकलीफ बहुत है जहन्नम की। तो ये कॉन्सेप्ट अगर हम में से किसी का, हमें भी ठीक करना है, हमें अपनी बहनों का, भाइयों का, सबका प्यार से, मोहब्बत से ठीक करना है कि बिल्कुल ऐसा है जैसा आप सोच रहे हैं, लेकिन इसके लिए प्रैक्टिकल भी होना पड़ेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि जो चाहे करते रहें, आप शिर्क करते रहें, आप बिद्दतों में मुब्तला रहे, आप लोगों की हक तलफी करते रहें, आप सूद भी ले रहे हैं, आप झूठ भी बोल रहे हैं,
آپ نہ جانے زنا اور کیا کچھ کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں یہ کرنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میری آرام سے شفاعت ہو جائے گی، سفارش ہو جائے گی، ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اور یہ بنی اسرائیل بھی بالکل ایسا سوچتے تھے. اللہ تعالیٰ ان کو بتا رہے ہیں یہ جو جو چیزیں کسی کو بچانے کے لیے ہو سکتی ہیں نا، کچھ نہیں ہوگا ان میں سے اس دن. نہ کوئی سفارش ہوگی، نہ کوئی، یہاں پر آپ دیکھیے گا، نہ کوئی فدیہ لیا جائے گا. میں اس کو آگے چل کے کھولتی ہوں اس لفظ کو انشاءاللہ. نہ کوئی کسی کی مدد کرے گا. یہی ہوتا ہے نا کہ کوئی لوگ آ کے جی کسی کی مدد کر دیں، مل کے آئیں اور اس کو چھڑا لیں. کچھ نہیں ہوگا، ایسا کچھ نہیں ہوگا. ان آیات کو نا، یہ صرف بنی اسرائیل کے قصے کہانیاں پڑھ کے آگے سے کبھی گزر نہ جائیے گا. قرآن مجید کی ہر آیت پر رک کر غور و فکر کرنا ہے. اس میں اصل واقعہ کیا تھا، اس میں اب کیا کہا جا رہا ہے، ہمارے لیے کیا سبق ہے. یہ ہمارے لیے آج ہماری آنکھیں کھول دینے کے لیے ہی ہیں. یہ آنکھیں، یہ آیات ہماری آنکھیں کھلنی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ نے یہ دیکھیے گا، یہ جو آگے ان کو آزمائش میں ڈالا نا بنی اسرائیل کو، یہ اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے ڈالا تھا. اچھا میں پھر بتا دوں کہ جب حضرت موسیٰ کا ذکر آ رہا ہو، اس میں ریلیٹڈ وہ بنی اسرائیل ہوں گے. اور جب یہ جو بنی اسرائیل بات ہو رہی ہے، یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی بنی اسرائیل. تو اتنا میرا خیال ہے. دیکھیں میں پڑھاتے ہوئے نا بڑا کچھ آپ لوگوں سے شیئر کرنے والا ہوتا ہے. کچھ میں پاس رکھ کر بیٹھی ہوتی ہوں پھر بھی بھول جاتی ہوں. کچھ میں نے بہت کچھ شیئر کرنا ہوتا ہے، بعض اوقات کر بھی لیتی ہوں، بعض دفعہ بھول جاتی ہوں. بہت کچھ میں نے یاد کیا ہوتا ہے، بہت کچھ پچھلا بھی یاد آ رہا ہوتا ہے. تو بڑا ذمہ داری کا کام ہوتا ہے. تو کوئی ضروری نہیں کہ ہر دفعہ آپ کو میں ایک ایک بات بتاؤں. تو آپ لوگ خود بھی الرٹ رہیں. آپ لوگ تھوڑا جسے کہتے ہیں نا ذرا کانشیس رہیں. تھوڑا کیا کہنا چاہیے، کان کھول کر، دل بھی کھول کر پوری توجہ سے کلاس کو سنیں. کبھی میں کوئی چیز ریپیٹ نہ کر سکوں، کوئی بات نہیں، آپ نے پہلے اچھی طرح سن لی ہو، یا کوئی مس بھی ہو جائے کوئی بات نہیں، پچھلی کلاس میں کہیں نہ کہیں ذکر ہوگا. کیونکہ انسان ہے نا، کتنا آپ کو کوئی ایکسپلین کر دے گا. کوئی بھی کلاس کبھی کمپلیٹ یا پرفیکٹ نہیں ہوتی، کوئی نہ کوئی کمی بیشی رہ جاتی ہے. پھر بولتے ہوئے بعض اوقات ہمارے ذہن میں کچھ ہوتا ہے، زبان سے کچھ بھی نکل جاتا ہے، غلطی کا بھی احتمال ہوتا ہے. دعا بھی ہوتی ہے، کوشش بھی ہوتی ہے، غلطیاں سب سے ہوتی ہیں. تو کوئی چھوٹی موٹی ایسا غلطی ہو، آپ اس کو اگنور بھی کر سکتے ہیں، خود سے بھی کریکٹ کر سکتے ہیں کہ اصل میں ایسا تھا، یہ انہوں نے پہلے ایسا بتایا تھا. اور تیسری دفعہ جب بتاؤں گی تو جو 2 دفعہ بات ہوگی یقیناً وہی ٹھیک ہوگی. ایک دفعہ بیچ میں غلط بھی ہو سکتی ہے. چھوٹی چھوٹی غلطیوں کی آپ خود بھی کر سکتی ہیں. ضرورت یہ ہے کہ آپ توجہ دیں. آپ سارے کام چھوڑ کر کلاس لینے کے لیے بیٹھی ہوں. آپ کی پوری توجہ سکرین پر قرآن مجید کے ان حروف، ان الفاظ پر آپ کی نظر ہونی چاہیے. آپ کا دل ان کی طرف متوجہ ہو، آپ کی آنکھیں ان پر ٹکی ہوں، آپ کے کان سن رہے ہوں کہ میں کیا کہہ رہی ہوں ان آیات کے، ان الفاظ کے بارے میں. انہی کے ارد گرد زیادہ رہیں. میرا انشاءاللہ تعالیٰ الفاظ کے ارد گرد اس گروپ میں ہی زیادہ آپ کو میں رکھوں گی. مجھے خود بھی انہی کے ارد گرد، کیونکہ سارا یہ تو ہمیں میسج تو دے رہے ہیں. کیا ہے جو نہیں پتا چل رہا آپ کو؟ سب کچھ تو کلیئر ہے. ٹھیک ہے، تو بس تھوڑی توجہ چاہیے. اگر آپ کسی وقت مصروف ہیں، کلاس نہیں لے سکتی، یا تو یہ والی جو کلاس ہے نا، یہ آپ کبھی اس طرح نہ لیجیے. ریکارڈنگ چاہے پھر سن لیں، ریکارڈنگ اس وقت سن لیں جب سب سو رہے ہیں، کوئی گھنٹہ پہلے صبح اٹھ کے ٹائم نکال لیں. یہ وہ کلاس ہے، اس کو آپ کچن میں کام کرتے ہوئے، میں نہیں کہوں گی کہ سنیں. باقی میری ساری کلاسز سن لیں آپ کچن میں کام کرتے ہوئے، آپ گھر کا کوئی کام کرتے ہوئے میری پیچھے سے لگا لیں، کسی کی لگا لیں. یہ والی نہیں. اس کو اگر آپ سمجھنا چاہتی ہیں نا، تو آپ کو پوری توجہ سے سارے کام اور دنیا والوں کو چھوڑ کر ایک کمرے میں الگ بیٹھ کر غور سے سننا ہوگا، لکھنا ہوگا، توجہ دینی ہوگی. پھر آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا. باقی سن لیں میری طرف سے، یو آر موسٹ ویلکم. میں کبھی کسی کو اس طرح ریموو نہیں کرتی. کوئی کلاس لے رہا ہے نہیں لے رہا، آپ آئے. کوئی نہیں آئے گا، نہ شکری کرے گا، مجھے کہنا تو نہیں چاہیے. وہ اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ خود ہی آپ کا جو کرنا ہوگا کر لیں گے، اور نئے لوگ آ جائیں گے. پھر جو نئے آتے ہیں وہ پہلے لوگوں سے بھی کہیں شاندار ماشاءاللہ ہوتے ہیں. ایسا ایسا ان میں پیاس ہوتی ہے، اتنی تڑپ ہوتی ہے، وہ کئی سالوں کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ کب ہمیں موقع ملے گا. تو یہ آپ کی تڑپ پر ہے، آپ کی طلب پر ہے، آپ کی محنت پر ہے. اس کلاس کو توجہ دیجیے، اس پر محنت کیجیے. ایک پارہ بھی اس طرح کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تو قرآن مجید کی تلاوت کرتے وقت باقی قرآن مجید کئی حد تک آپ کو سمجھ آ رہا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. تو آپ کی توجہ مجھے چاہیے. اس میں اس دوران باقیوں سے بات چیت نہ کریں، تھوڑا ٹائم لے لیں باقی گھر والوں سے. اچھا جی، آگے کیا ہے شروع کرتی ہوں میں. ٹھیک ہے، اس دن سے ڈرو. اس دن سے قیامت سے ڈرایا جا رہا ہے ان کو کہ تم یہ اپنے جو تمہارے غلط عقائد ہیں نا، باز آ جاؤ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آؤ. لا تجزی، اس دن کیا ہوگا؟ لا نہیں، تجزی یہ ہوتا ہے جیم زے، اسے زا پڑھتے ہیں، اور یا. یہ اصل میں
اس کے بہت سارے مطلب ہوتے ہیں. اس کا مطلب یوں بھی ہوتا ہے کہ کسی کو پورا کسی چیز کا ان کے پورا پورا کسی کو دینا، کسی چیز کا کسی کے لیے کافی ہو جانا. ٹھیک ہے، یہ ہوتا ہے. اب عام طور پہ ہمارے یہاں ترجمہ اس کا بدلہ کے ساتھ بھی کیا ہوتا ہے، بدلہ دینا. باقی جزا دینا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں. انہوں نے فائدے کے ساتھ بعض لوگ ترجمہ کرتے ہیں، کام نہیں آئے گا، وہ بھی ٹھیک ہے. لیکن اصل میں ہوتا ہے کسی کے کام کا اس کو پورا پورا ادا کرنا اور یا پھر بدلہ دینا، یہ اس کا ہوتا ہے. جزا سے آپ سمجھ لیں. لا تجزی، نہیں کام آئے گا. اب یہ تا کس چیز کی ہے اور کیوں ہے، یہ گرامر اسٹوڈنٹ تو اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو نفس ہے یہ مؤنث ہے اور یہ تا بھی مؤنث، واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے. چلے جی، بس یہ مضارع ہے، شروع میں علامت مضارع تا لگی ہوئی ہے. لا تجزی، نہیں کام آئے گا، نہیں فائدہ دے گا، نہیں بدلہ دے گا. نفسن، کوئی نفس. نفس جی قرآن مجید میں مختلف معنی میں استعمال ہوا ہے. نفس، یہ نفس جو ہماری ذات ہے، ایک میں نفس ہوں، ایک آپ نفس ہے، اس معنی میں بھی آیا ہے، روح کے معنی میں بھی آیا. اس کے اور بھی معنی ہے، جب کبھی وہاں پہ دیکھ لیں گے انشاءاللہ تعالی. بس یہاں پہ آپ ایک جان سمجھ لیں، کوئی نفس، کوئی شخص. ان، یہاں پر ان کے معنی، ویسے ان کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں. یہاں پہ بس با محاورہ آپ دیکھ لیں کہ کیا بن رہا ہے. یہ حرف ہے. اب یہ نفسن بھی اسم ہے جی، تنوین لگی ہے. یہ نفسن بھی تنوین لگی ہے. اور کوئی نفس نہیں کام آئے گا. ان نفسن، کسی نفس کے، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. شیئن، شیئا، یہ تنوین لگی ہوئی ہے، یہ بھی اسم ہے. اس کا مطلب ہے، ویسے اس کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز بھی ہوتا ہے. تو یہاں پر ہے کچھ بھی، کوئی نفس کسی نفس کے کچھ بھی کام نہیں آئے گا. وا حرف ہے اور لا یقبلو، لا یقبلو، لا یہ نہیں. اس کا ترجمہ آپ سمپل، ایک لا ہوتا ہے سمپل، اسے نفی کا کہہ لیں، جس میں کسی چیز کی نفی کی جا رہی ہوتی ہے، ایسا نہیں ہوگا. ایک ہوتا ہے لا ناہیہ، یا نہیں کا اس طرح بولتے ہیں اس کو، نہیں کا کہہ لیں، جس میں کہا جا رہا ہوتا ہے یہ مت کرو. تو وہ میں آپ کو بتا دوں گی. یا پھر ترجمے میں آپ دیکھیں تو سمپل نفی کر رہا ہے بس، تو یہ نفی والا لا ہے. کچھ بھی نہیں سمجھ آتی تو آپ بس لا کو نہیں یا اس کے ساتھ ترجمہ کر لیا کریں. ولا، اور نہیں. یقبلو، یہ جو ہے قاف با لام، یہ قرآن مجید میں ان حروف مادہ سے اتنے مختلف مختلف قسم کے آپ کو الفاظ بنتے اور ان کے مختلف معنی نظر آئیں گے. کبھی ہوتا ہے کسی کے سامنے آنا، قبول کرنا، اور بہت سارے اس کے معنی ہیں. یہاں پہ جی قبول کرنا بس آپ کر لیں. اور یہ کیا ہے؟ یقبلو، شروع میں علامت مضارع لگی ہوئی ہے. یہ مجہول ہے. مجہول کے کچھ صیغے ایسے ہیں، میں ان کی آپ کو پہچان نہیں کرواتی ہوں. یہ مضارع کی، مضارع کے کچھ صیغے ایسے ہیں جن کی میں ابھی پہچان نہیں کرواتی ہوں. میں وہ کرواتی ہوں جو سمپل سمپل سامنے رولز کے ساتھ وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. اور یہ بس ٹھیک ہے، میں مجہول بھی چھوڑ دیں، آپ کو بھی کنفیوژن ہوگی. مضارع ہے جی، ترجمہ یوں کرنا ہے، یقبلو قبول کی جائے گی، ولا یقبلو اور نہ قبول کی جائے گی. من ہا، دو چیزوں سے بنا. من حرف ہے، ہا ضمیر اسم ہے. اس سے، یہ ہا ضمیر مؤنث کی ہے جی، اور یہ کس کی طرف جا رہی ہے؟ نفس کی طرف جا رہی ہے. اب آپ کہیں گے کہ اس پہ تو کوئی علامت نہیں ہے مؤنث کی، یا تو گول تا لگی ہو یا ہمیں پتا ہو کہ یہ مؤنث ہے. یہ عربی میں بہت سارے الفاظ ایسے بھی ہیں قرآن مجید میں بھی استعمال ہوئے ہیں کہ وہ، جیسے یہ زمین ہے، الارض، یہ السما، یہ سماؤن، یہ آسمان. چلے زمین تو اردو میں بھی مؤنث ہے نا، آسمان تو آپ کا مذکر ہے اردو میں، لیکن عربی میں مؤنث ہے. یہ نفس ہماری اردو میں مذکر ہے، عربی میں یہ مؤنث ہے. تو بس عربی میں اب ہر زبان کا اپنا ہوتا ہے. ایسا کیوں ہے یہ تو کوئی بات نہیں ہے، بس اہل زبان ایسے ہی بولتے ہیں، اہل جو عرب والے ایسے ہی بولتے ہیں، تو بس ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے جی، یہ مؤنث ہے. تو منہا، یہ ہا کی ضمیر نفس کی طرف جا رہی ہے کہ اس سے نہیں قبول کی جائے گی کیا؟ شفاعتن، تنوین لگی ہوئی ہے، اسم ہے، گولتا ہے، اسم ہے. تو یہ ہے جی شفاعت، سفارش. اصل میں شین فا عین ہوتا ہے کسی ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ اس طرح ملا دینا کہ اب وہ جوڑا بن جائے، اکیلی نہ رہے. تو سفارش جب ہم کرتے ہیں کسی کی تو اسی لیے کرتے ہیں نا، وہ پہلے اکیلا تھا، پھر ہم نے اس کے ساتھ مل کے جوڑا بن گیا، تو ذرا وہ اب کمپلیٹ ہو گیا، اس کی ذرا بات بن جاتی ہے. سفارش اچھی بھی ہوتی ہے، بری بھی ہوتی ہے. اچھی سفارش بہت پسندیدہ ہے. اگر آپ کے کہنے سے کسی کا بھلا ہوتا ہے، کسی ضرورت مند کا، جائز حدوں میں رہتے ہوئے ضرور کرنی چاہیے. لیکن یہ سفارش قرآن مجید سے پتہ چلتا ہے، اچھی سفارش ہے، بری سفارش ہے، جو جیسی کرے گا پھر وہ ویسے ہی اس کا رزلٹ ہوں گے. یہاں پر ہے جی کسی قسم کی کوئی سفارش نہیں کام آئے گی. پھر یاد رکھ لیں کافروں کی بات ہو رہی ہے.
कोई सिफारिश इनके लिए काम नहीं आएगी, कोई। अव्वल तो अल्लाह ताला ने इजाजत भी, इसमें तो वो प्रोसेस होना ही नहीं है ना कि जी पहले इसको किसी को इजाजत दी जा रही है, इसके लिए इजाजत दी जा रही है, नहीं, इनके लिए है ही नहीं, है ही नहीं। ठीक है जी। तो कोई सिफारिश नहीं है। और जो हमारी मैंने बाकी आपको बता दी है कि वो मुसलमान जिनकी गुनाह नेकियों से बढ़ जाएंगे या कोई जो भी मामला अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, फिर उनके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह सिफारिश करेंगे और किस तरह होगा, वो डायरेक्ट उस वक्त हो जाएगी या कुछ को जहन्नम से निकाल के लाएंगे, वो बाकी सारा वक्त फवक्त ही आपके सामने आता रहेगा इंशाल्लाह ताला। वो बिल्कुल है, ये वाली नहीं है इनके लिए, बिल्कुल कतई तौर पे नहीं। वाला, और ना यू खजू, हमजा खा जाल, इसके भी बहुत सारे माना होते हैं। यहाँ पे बस आप ले लें जी, लेना, अखज करना, और बस यहाँ पे लेना है, ठीक है, अखज करना, लेना, क्या लेना, और ना लिया जाएगा, ये भी मुदारे है। इसको छोड़ दें, इसकी पहचान मैं नहीं करवा रही, ना मैं इसकी करवा रही हूँ ना अभी इसकी करवा रही हूँ, इनको छोड़ देंगे, बहुत बाद में करेंगे इंशाल्लाह ताला। मिनहा, ये वही मिनहा अभी गुजरा, मैंने बता दिया इससे। और ना लिया जाएगा उस नफ्स से, अदल, अदल के बहुत सारे माना हमें कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है। इंसाफ भी इसका माना होता है, बराबर, मुसावी, वो भी इसका माना होता है। इसके अलावा फिदिया, ठीक है, फिदिया के माना में भी इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पर ये कि कोई फिदिया नहीं दिया जाएगा। फिदिया क्या होता है? किसी के, आप किसी को कुछ दे दें उसके बदले में, तो यहाँ पर कोई फिदिया नहीं लिया जाएगा। दुनिया में तो होता है ना जी, इतने पैसे दे दें, ये दियत भी होती है, चलो जी इतने पैसे दे दें, आपका काम बन गया, आपको छोड़ दिया जाता है। वहां ऐसा कुछ नहीं होगा। वो लोग चाहेंगे भी ना कि सारी दुनिया अगर फिदिये में दे दें और उसके बदले में वो रिहाई मिल जाए, छूट जाए, ऐसा नहीं होगा। वाला, और ना हम, जमीर है, जमीर है, इसमें गायब की होती है ना वो, ठीक है। यून सारून, नून स्वाद रा, नासिर से याद कर ले, मदद करने वाला। तो यून सारून, ये वाओ नून एंड पे आ रहा है। अब वाओ नून को भी देख लेते हैं। मैंने वाओ अलिफ के तो आज बहुत आ गए। वाओ नून जी इसम के आखिर में भी आ सकता है, फेल के आखिर में भी आ सकता है। फेल का याद कर ले, इसम की खुद ही आहिस्ता से पहचान आराम से बल्कि हो जाती है। वाओ नून अगर आ रहा है, सबसे पहले सोचें कि ये फेल तो नहीं है, और फेल में माजी कभी नहीं होगा, माजी में नहीं वाओ नून आता, मुदारे में आता है। वाओ नून है, शुरू में या होगी या ता होगी, इन दोनों में से एक चीज होगी। तो यूनसारून, या का मतलब है वो सब, ता लगी होती तो तुम सब। यूनसारून वो मदद किए जाएंगे, अगर तुम सारून हो तो तुम मदद किए जाओगे, ठीक है। और अगर ये अलामत मुदारे ना होती तो ये चांस था कि ये कोई इसम होना था। और इसम की और भी अलामतें हैं वाओ नून के साथ, वो मैं इंशाल्लाह ताला फिर जब आएगा तो बताऊंगी। ये फेल है, मुदारे है, और इसका फाइल, इसके अंदर ही वो लोग हैं, ये वाव समझ लें या वो जो है, ठीक है, जो गायब। चले जी, इसको मैं दोबारा आपके सामने रखती हूँ। वत्ताकू, और डरो, यौमन, उस दिन से, ला तजजी, ना काम आएगा, ना बदला देगा, जजा से याद कर लें, जीम जा, नफ्सुन, कोई नफ्स, ठीक है। अच्छा, ये देखिए, मैं आपको कह रही थी ना ये मोनस होता है, ये भी, ये जो ता है ना अलामत, ये ता, ता की अगर ये ता वाव नून के साथ आ रही हो ना, तो ये जमा मुजक्कर हाजिर की होगी। या यूं समझ लें कि ये जो ता होती है ना, ये ज्यादातर तो हाजिर की मिलेगी, वो वाहिद भी हो सकता है, वो जमा भी हो सकता है, बस सिंपल बता देती हूँ। कभी कभार ये मोनस भी होगी, मोनस की भी ता शुरू में हो सकती है, लेकिन चूंकि कम है इसलिए अभी इसको समझ आ जाए ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। क्यों मोनस की है? क्योंकि नफ्स मोनस है ना, इसलिए ये मोनस की साथ ये शक्ल आई है, ये शक्ल मोनस की है, नफ्स मोनस है इसलिए ये आई है, बस। तो ये अलामत मुदारे ही है। लेकिन आपने ये नहीं समझना कि ये अलामत मुदारे और कहीं और जो अलामत मुदारे ता आती हैं उसको तो हम तुम के साथ करते हैं। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये ता, कभी जो शुरू में ता अलामत मुदारे होती है, कभी ये मुअन्नस की भी हो सकती है जो गायब है, और वैसे हाजिर की भी हो सकती है। हाजिर में फिर वाहिद भी हो सकता है, जमा भी हो सकता है, वो फिर आहिस्ता आहिस्ता ये आपको समझ आ जाएगी इंशाल्लाह ताला। बस फिलहाल इतना जी, ना काम आएगा। अब आप कहेंगे ये मोनस है तो मैं तर्जुमा इसका मुजक्कर के साथ कर रही हूँ। देखिए अरबी में उनका अपना वो है, जुबान, जुबान उनकी अपनी है, उस्लूब उनके अपने हैं, वो इसको मोनस के तौर पे ले रहे हैं। मैं चूंकि नफ्स उर्दू में मुजक्कर है तो मैं उर्दू में उसका अपने हिसाब से तर्जुमा करूंगी। मैं कह रही हूँ ना काम आएगा कोई नफ्स, और वो अरबी में कर रहे हैं ला तजजी नफ्सुन, इनको दोनों को मोनस समझ के डील कर रहे हैं। अच्छा जी, ला तजजी नफ्सुन, ना काम आएगा कोई नफ्स, यही फाइल है,
अन नफ्सिन, किसी नफ्स के, शैयन कुछ भी, वाला और ना, युकबलू कबूल की जाएगी, मिनहा किससे, उससे यानी कि उस नफ्स से, शफा कोई सिफारिश कोई शिफात, काफिरों के लिए याद रखिएगा। वाला और ना यूखजु लिया जाएगा, मिनहा उससे, किससे, उस नफ्स से, अदल फिदिया बदला, वाला और ना हम वो सारे के सारे, अब नफ्स की बात नहीं हो रही, अब उन सब के ऊपर ना वो मदद किए जाएंगे। नून सौदरा नासिर मदद करने वाला, मंसूर जिसकी मदद की जाती है। और क्या है इसमें, ठीक है, ये बहुत सारे आपको इस तरह से नून सौदरा में मिल जाएंगे। तो युनसरून वो मदद किए जाएंगे, इसमें ये वाव नून जमा, कि वाव नून जब भी आए ना, ये खासतौर पे वाव जमा की अलामत होती है। तो वाव नून इसम में भी हो सकता है, फेल में भी हो सकता है। फेल में हमेशा मुदारे के एंड पे होगा, माजी में कभी नहीं आता। अब मुदारे कौन सा है, शुरू में जाएंगे, या लगी होगी या ता। तो यहाँ पर या है, इसका मतलब है, या का मतलब होता है वो जो गायब है वो मदद किए जाएंगे, ता लगी हो तो तुम मदद किए जाओगे। ठीक हो गया जी, चलें जी आगे चलते हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को उनके थोड़ा उनको वार्न किया, डराया है यहाँ पर, क्यामत के दिन से अपने इन अकायद, गलत अकायद को छोड़ दो, रास्ते पर आ जाओ, उस दिन कुछ भी नहीं होगा। ये हमारे सीखने के लिए, इस आयत को जरा महसूस करें, बड़ा खौफ आएगा। आयत नंबर 49, व इज नज्जैनाकुम मिन आलि फिरौन यसूमूनकुम सूअल अज़ाब। वाव हर्फ है, इज इसमें, बस इसमें, कुछ इसमें उनकी कोई निशानी नहीं है, आप बस याद कर लें। दिल चाहता है तो याद कर लें, नहीं तो कोई बात नहीं। जब, इतना याद करें कि जब भी कुरान मजीद में इज आता है ना, तो ये उज़कुरू अंडरस्टूड होता है कि यहाँ पर है कोई चीज है जो याद करवाई जा रही है, कि याद करो जब ये हुआ था। ऐसा होता है, इसका तर्जमा इस तरह करते हैं, याद करो जब। लेकिन नहीं लिखा होता है यहाँ पे याद करो, क्योंकि हमें पता है ये अंडरस्टूड है। और इसका मतलब ये नहीं कि हम खुद से कोई लफ्ज ऐड कर रहे हैं, ये कुरान मजीद से ही एक्सट्रैक्ट किया होता है इन्होंने। चले कोई नहीं, आप सिंपल कर लें जी। और जब, अब उनको याद करवाया जा रहा है, अब उनको वो वाकया याद करवाया जा रहा है जब इस उन बनी इसराइल को, यानी कि इन बनी इसराइल से अल्लाह ताला मुखातिब हैं जो कि मदीना में है, खैबर में है। और इनको इनके आबाओ अजदाद वाले बनी इसराइल का याद करवाया जा रहा है कि वो याद करो जब उनको आले फिरौन से निजात दी थी। ठीक है, और वो क्या कुछ करते थे तुम्हारे आबाओ अजदाद के साथ, किस तरह अल्लाह ताला याद करवा रहे हैं। कहीं मोहब्बत से याद करवा रहे हैं, कहीं अल्लाह ताला डरा के याद करवा रहे हैं कि संभल जाओ, बाज आ जाओ। लेकिन ये लोग थे कि बस ना, वो कहते हैं ना, मान के ही नहीं देते थे। नज्जैनाकुम, ये है जी नून जीम वाव। ये जो वाव एंड पे, जो वाव और या आती है ना हरूफे मादा में, वो कभी कुछ डिक्शनरी में वाव भी लिखी होती है, कुछ में या, ये एक दूसरे से बदली भी जा सकती है। इसके लिए ज्यादा परेशान ना हुआ करें, बस ये निजात से याद कर। अब ये जी दो चीजों से मिलकर बना है नज्जैना, एक ये है और कुम ये दूसरा है, नज्जैना। एंड पे नून अलिफ ना आ रहा है, एंड पर, एंड पर अगर लंबी ता हो या नून अलिफ ना हो तो वो माजी होगा। और नून अलिफ ना का मतलब है हम। नज्जैना हमने निजात दी। अल्लाह ताला अपनी शान के मुताबिक अपने लिए बाज दफा ये जमा का सीगा भी इस्तेमाल करते हैं। ठीक है जी, नज्जैना निजात दी हमने, यानी कि अल्लाह ताला ने, कुम ये जमीर है, इसमें तुम सबको। और जब निजात दी हमने तुम सबको, किससे, मिन आली फिरौन, मिन हर्फ है से, आली फिरौन। देखिए ये आल का जो लफ्ज है ना, ये जैसे अहले खाना नहीं होता, हम कहते हैं उर्दू में अहले खाना, अहल जो होता है, ये उससे मिलता जुलता है, लेकिन ये इस उससे ज्यादा इसके अंदर डाइवर्सिटी है। आपने अब ये नहीं समझना कि आल का मतलब सिर्फ घर वाले हैं। इस आल का मतलब कौम भी हो सकती है, कबीला भी हो सकता है, और इससे मुराद फॉलोअर्स भी हो सकते हैं, जो कि किसी पर इनके ईमान लाते हैं और उसके बाद फॉलो करते हैं, और उसके उस मिशन को आगे बढ़ाने वाले ये सारे फॉलोअर्स। ये जो हम दुरूद पाक पढ़ते हैं ना, ये दुरूद इब्राहिमी, और जब उसमें ये आल का लफ्ज आता है आले मोहम्मद के लिए, तो ये उसमें मुराद उनके अहले खाना भी होंगे, उसमें सहाबा कराम भी होंगे, उसमें वो तमाम लोग आएंगे इस जरूरत में, इसका हिस्सा बनेंगे, जो कि बाद में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान भी लाएंगे, उनका मिशन आगे पहुंचाएंगे। ठीक है, तो आल का लफ्ज बहुत, अब आप ये देखें जी, आले फिरौन, अगर आप सिर्फ आल को औलाद का लेंगे, तो क्या फिरौन की औलाद ने
से निजात मिली, बस फिरौन से नहीं मिली, खुद फिरौन भी तो था उस लश्कर में। यहाँ पर फिरौन की से मुराद उसके घर वाले खानदान भी हैं, उसके वो सारे फॉलोअर्स भी थे उस वक्त जो सो कॉल्ड उसके थे, वो सारे इसमें शामिल हैं। तो जी आले फिरौन से निजात दी। यसुमूनाकुम, वो क्या करते थे, सीन वाओ मीम हरूफे मादा है। इसके जी मतलब होता है कि बहुत सारे डिफरेंट मतलब है इसका, बुनियादी मतलब ये मैं अभी आपके सामने नहीं रखती, आप कंफ्यूज ना हो। एक बता देती हूँ, अपना मकसद हासिल करने के लिए किसी को तकलीफ देना, बस। बाकी कुरान मजीद में भी और मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल हुआ है, और उसके बहुत सारे माना मैं ज्यादा इसलिए नहीं बताती कि हर दफा क्लास में कुछ नई स्टूडेंट्स भी होती हैं, दूसरा आप लोग भी थोड़े थोड़े नए ही हैं, तो आप लोगों को कुछ मुश्किल ना लगे, ठीक है जी। तो इसमें तकलीफ देना, ऐसी तकलीफ देना जिसमें मुशक्कत होती है, जिसमें बोझ होता है, जिसमें भार होता है। और तकलीफ देते थे ना, उनके मर्दों से कैसी मुशक्कतें करवाते थे, उनके मर्दों से ऐसी ऐसी ये काम करवाते थे, उनकी औरतों से, उनके मर्दों से। और सिर्फ यही नहीं कि हम तो यही मैंने आपको एक ही बताया कि ये उनसे ये काम करवाते थे, जो एहराम मिस्र का आप देख लें, ये इसके अलावा और भी उनसे बहुत सारे काम करवाते थे उनकी औरतों से। तो ये इंसानी तारीख को अगर हम थोड़ा स्टडी करें ना, ये इतना जुल्म था जो कि ये बनी इसराइल के साथ हो रहा था, बहुत जुल्म था। और ये अल्लाह ताला भी इसी आयत में भी बताते हैं कि ये अल्लाह ताला की तरफ से ये आजमाइश थी। और आजमाइश क्यों होती है, आजमाइश बाज दफा किसी को आ, जगाने के लिए, झंझोड़ने के लिए भी होती है, बाज दफा किसी के दर्जात बुलंद करने के लिए, तो अल्लाह ताला बेहतर समझते हैं। हम जैसे लोग क्या करते हैं, जब खुद पे कोई मुश्किल आती है तो हम कहते हैं आजमाइश, जब किसी पर आती है तो हम फौरन कहते हैं कि इसके गुनाहों की सजा। ये सजा है या आजमाइश, इसका फैसला अल्लाह ताला को करना दें आप। और हमारा क्या है कि जब कभी हमें कोई आजमाइश का सामना करना पड़े, तो हमने बस ये सोचना है, सबसे पहले अपनी गलतियों को जरूर देख लें कि मुझसे कोई गलती तो नहीं हुई, अल्लाह ताला के हकूक में मैंने कोई हक तलफी तो नहीं की, बंदों के हुकूक में मैंने कोई हक तलफी तो नहीं की। अपना जायजा जरूर लें। बाकी आजमाइश है या सजा, ये आहिस्ता आहिस्ता खुद ही आपके दिल भी मुतमईन हो जाएगा, आपको अंदाजा हो जाएगा। और अल्लाह ताला के ये हाथ में, उनके इख्तियार में, ये अल्लाह ताला को समझने इनके करने दें। आप बस अपना जायजा लें, अपना जायजा वैसे भी लेती रहा करें, हर रोज लिया करें। हर रोज रात को सोने से पहले देखा करें मेरा आज का दिन कैसा रहा, क्योंकि सुबह को इतना टाइम बाज दफा नहीं होता। मॉर्निंग रूटीन सबकी अपनी अपनी है, चाहे उसमें आपका नमाज अज़कार भी है, लेकिन उसमें ये इस तरह का जायजा अगर लेना हो तो या तो बहुत पहले उठे तहज्जुद के टाइम, प्रॉपर तहज्जुद के टाइम पे, अदरवाइज रात को सोने के लिए लेटे तो थोड़ा सा जरूर देखें मेरा दिन कैसा रहा, आज क्या हुआ, मैं कहाँ इससे सही कर सकती थी, कहाँ आज मुझसे गलती हुई है। चले मैं ये सोच के सोती हूँ, नियत करके सोचती हूँ कि आज जो मुझसे गलती हुई है ना, मैं कल इस गलती की मैं कुरेक्शन करूंगी, अल्लाह ताला मुझे आप माफ कर दें, मुझे मौका दें कि मैं इसको ठीक कर सकूं। और बस देखती रहा करें खुले दिल से, अपनी गलती को मान लिया करें, दिल बड़ा करें। वो कुरान मजीद पढ़ने वाले, पढ़ाने वाले बहुत बड़े दिल और बड़ी सोच के मालिक होते हैं, बड़े ज़र्फ वाले होते हैं, छोटी छोटी बातों पे ना नाराज होते हैं ना उलझते हैं। तो सोचा करें, रोज रात को अपना मुहासबा किया करें, अपने आप को देखा करें और अपनी गलती भी माना करें, उसको ठीक करने के लिए सोचा करें। नहीं समझ आ रही कैसे ठीक करूं, तो अल्लाह ताला से मदद मांगे, दुआ करें, वो मदद करेंगे, रास्ता दिखाएंगे इंशाअल्लाह ताला। बाकी अल्लाह ताला का जिक्र खूब किया करें, अल्लाह ताला की मदद आएगी, हर मौके पे मदद आएगी, जितना आप कर सकते हैं। अज़कार तो बहुत सारे हमें हदीस मुबारका से भी पता चलते हैं। ठीक है जी, चलें आगे चलते हैं। तो वो यसुमूना कुम, इसमें दो लफ्ज हैं, यसुमूना, वाओ नून आ रहा है जिसमें जमा है, यसुमूना। अब ये इसम है या फेल है, शुरू में या लगी हुई है, इसका मतलब ये अलामत मुदारे लगी हुई है, तो ये फेल मुदारे है। तो वो तकलीफ देते थे। अब आप कहेंगे कि मैं ये मुदारे बोल रही हूँ, तर्जमा मैं नीचे कर रही हूँ कि वो तकलीफ देते थे। ये जो इज आता है ना, इज, इज के बाद मुदारे भी आ रहा हो ना, तर्जमा माजी में किया जाता है, क्योंकि कुछ पुराना याद करवाया जा रहा होता है। और इजा आता है ना, इजा, उसके बाद अगर माजी भी हो ना, तो ज्यादातर ज्यादातर तर्जमा मुस्तकबिल में करते हैं या हाल में करते हैं, कभी कभार माजी में होता है, वरना नहीं होता। तो इसकी वजह से मुदारे का भी माजी में हो रहा है, क्योंकि अब तो नहीं है कि वो तकलीफ देते हैं। आप खुद से सोचें, ये तो तकलीफ दी थी उन्होंने, ये तो गुजर गई, तो ये इसकी वजह से इसका तर्जमा माजी में करेंगे। लेकिन है मुदारे, यसूमूना, तीन वाव मीम, एंड पे वाव नून, शुरू में अलामत मुदारे, फेल मुदारे।
وہ تکلیف دیتے تھے، تا لگی ہوتی تم تکلیف دیتے تھے. اچھا جی، کم تمہیں، یسومونا وہ تکلیف دیتے تھے، مشقت کرواتے تھے، بوجھ ڈالتے تھے کم تم پر. اور یہ جو ہوتی ہے نا، یہ سین واو میم، اس میں تھوڑی ذلت والی، ذلت آمیز تکلیف، مشقت آپ کہہ لیں. ایک تو ہوتا ہے نا مشقت، چلیں کوئی کام ذرا عزت کے ساتھ یا مجبوری سے کرنا بھی پڑ گیا، لیکن اس میں ذلت بھی شامل ہوتی ہے. کم تم سب کو، یہ بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم سب کو، تمہارے آباء و اجداد کو، سو العذاب، سو سین واو حمزہ، برا، برائی، برا، العذاب اسم ہے جی، یہ بھی اسم ہے، یہ بھی اسم ہے، اس پہ تو ال لگا ہوا پتہ چل رہا ہے. وہ برا عذاب، برے عذاب کی تمہیں تکلیف دیتے تھے. کیا کرتے تھے؟ تمہارے مردوں سے مشقتیں لیتے تھے، غلامی کرواتے تھے، اور مارتے پیٹتے بھی تھے، کھانا نہیں دیتے تھے، عورتوں سے گھروں کے کام کرواتے تھے، وہاں ان کی عزتیں محفوظ نہیں تھی. اور تو اور یہ اللہ تعالیٰ یاد کروا رہے ہیں، یذبحون ابناءکم، اللہ تعالیٰ جھنجھوڑ رہے ہیں بنی اسرائیل. تمہیں یاد نہیں ہے کہ تمہارے آباء و اجداد کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ تمہارے بیٹوں کو وہ ذبح کرتے تھے، قتل کر دیتے تھے. اور تمہاری یہاں پہ بیٹیاں نہیں کہا کہ تمہاری بیٹیوں کو چھوڑ دیتے تھے. دیکھیں جب بیٹوں کو قتل کرتے تھے تو انڈرسٹوڈ ہے کہ بیٹیوں کو چھوڑ دیتے تھے، لیکن یہاں پہ عورتوں کا ذکر ہے. بیٹوں کا اس لیے ذکر ہے کہ انسان کو جب کہا جاتا ہے نا کہ تمہارے بچوں کو مارا جا رہا ہے، بیٹوں کو مارا جا رہا ہے، اب یہ جو فلسطین میں ہے، جب بچوں کی بات آتی ہے تو دل اس طرح تڑپتا ہے. بڑوں کے لیے بھی تڑپتا ہے، لیکن جب بچوں کی بات آتی ہے نا تو پھر تو انسان کی تکلیف کئی گنا بڑھ جاتی ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ وہی نفسیات، ہماری سائیکالوجی کو استعمال کیا ہے، انہیں جھنجھوڑا ہے. تمہارے بیٹوں کو، بچوں کو قتل کرتے تھے، اور تمہاری بیٹیاں نہیں کہا، عورتیں کہا ہے، کیونکہ عورتوں میں اگلوں کی غیرت کو جگایا ہے. اٹھو تمہاری، یعنی کہ عورتوں کے ساتھ یہ سلوک کرتے تھے. چھوڑ دیتے تھے نا بچیوں کو کہ بڑی ہوں گی تو ان کو غلامی ان سے کروائیں گے، ہماری خادمائیں ہوں گی، لونڈیاں بنا لیں گے. یہ چیز ہے جو کہ اللہ تعالیٰ ان کو یاد دلا رہے ہیں کہ اس طرح سے ہوتا تھا. یوزبی ہونا ہے جی، زال با ہا، اور یہ جو بیچ میں شد لگی ہوئی ہے نا، یہ سمپل بغیر شد کے بھی لفظ آتا ہے، لیکن شد اکثر کسی فعل میں آ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اب اس کام کے اندر وہ چیز کی، یعنی کہ مبالغہ پایا جاتا ہے، وہ کثرت پائی جاتی ہے. یہ اب زیادہ میں نہیں بتاؤں گی، گرامر اسٹوڈنٹ کو اندازہ ہوگا. ذبح یذبح، باب تفعیل میں کیا ہوتا ہے جی؟ باب تفعیل کی جو صفات ہے نا ان کو ذہن میں رکھیں. تو یہاں پر ہے کہ خوب ذبح کرتے تھے، صرف ذبح نہیں کرتے تھے کہ بہت عرصے تک کرتے رہے، بے دردی سے کرتے رہے، بار بار کرتے رہے خوب. یہ باب تفیل کی صفات کے مطابق. ابناکم، ابن کی جمع یہ بھی ہے، اور ابنا بھی اسم ہے، کم ضمیر اسم ہے، تمہارے بیٹوں کو. وا حرف ہے، یستحیون، واو نون اینڈ پہ آ رہا ہے، شروع میں یا آ رہا ہے تو فعل ہے، مضارع ہے. ہا یا اس کے حروف مادہ ہے. اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ جو تا ہے نا، یہ اس کی اپنی نہیں ہے، حروف مادہ کی نہیں ہے، یہ بعد میں آ کے لگی ہے. یہ گرامر اسٹوڈنٹ کو پتا ہے کہ باب کون سے باب سے یہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، باب استفعال سے. تو یہ کیا ہوتا ہے جی؟ ہا یا میں کسی کو زندگی دینا بھی ہوتا ہے، زندہ جیسے چھوڑ دینا، اور حیا کرنا بھی ہوتا ہے. تو وہ پھر اکارڈنگلی کانٹیکس کے مطابق دیکھ لیتے ہیں. یہاں پہ ہے زندہ چھوڑ دینا. وَيَسْتَحْيُونَ، واؤ کا مطلب ہے فاعل جمع ہے، وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے نساءکم، تمہاری عورتوں کو. یہ امراۃن کی جمع نساءکم. اور فی ذالکم، اس میں، کس میں جی؟ اس کے بارے میں دو رائے ہیں. یہ جو ذبح کرتے تھے اور چھوڑ دیتے تھے اس میں بھی، یا جو نجات دی اس میں بھی. یہ دونوں طرح سے یہ ہو سکتا ہے. ذالکم اس میں، بلاؤن اسم ہے، تنوین آئی ہے، با لام واو. یہ ایسی آزمائش ہوتی ہے جو کہ یہ آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ کسی اچھی چیز کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے اور بری کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے. یعنی کہ اس کا میں آپ کو کیسے سمجھاؤں کہ یوں سمجھ لیں کہ جیسے کسی کو، چلیے یوں سمجھ لیں کہ امتحان کے طور پہ بھی ہو سکتی ہے، ان کے مصیبت کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، انعام کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، یوں سمجھ لیں. اب اگر یہ اس کے ساتھ آپ کرتی ہیں، اس کے ساتھ نجات کے ساتھ، تو یہ انعام والی کہہ لیں کہ آزمائش ہے، ٹھیک ہے. اور اگر اس کے ساتھ کرتے ہیں تو یہ مصیبت والی ہے، مصیبت کے ساتھ ہے. یہ ہے آزمائش ہی، لیکن یہ کبھی کسی انعام کے ساتھ ہوگی، کبھی کسی مصیبت کے ساتھ ہوگی. ٹھیک ہے جی، اس میں اس طرح سے ہے.
تو چلو بس اتنا سمجھ لیجیے آزمائش ہے. آزمائش جی ہر وقت ہر بندہ آزمایا جا رہا ہے. تو آزمائش جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ کون سی کس کی گناہوں کی سزا یہ آزمائش ہے، یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. لیکن آزمائش ہمیشہ سے ہوتی ہے، آئی ہے، آج بھی ہو رہی ہے. ان کو کیوں اللہ تعالیٰ آزما رہے تھے؟ جو پچھلے بنی اسرائیل تھے ان کو جھنجھوڑنے کے لیے، ان کو جگانے کے لیے. یہ جو غلط عقائد اور غلط ٹریک پہ چل پڑے ہو واپس آ جاؤ. ٹھیک ہے، تو اس میں آزمائش تھی دونوں طرح سے. میں نے آپ سے کہا نا کہ انعام کے ساتھ بھی ہوتی ہے اور اس کے مصیبت کے ساتھ بھی ہوتی ہے. تو اگر اس میں آپ ذبح کی طرف آپ لے کر جائیں تو یہ مصیبت کے ساتھ، یہ ایک مصیبت تھی ان کے لیے، تو اس میں آزمائش تھی. اور یہ جو ان کو نجات ملی یہ ایک انعام تھا ان کے لیے. ٹھیک ہے، تو اب اس کو یہ بھی آزمائش آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں بھی ان کے لیے جو کچھ تھا آزمائش ہے. یہ یاد رکھیے، یہ آزمائش صرف کوئی چیز واپس لے کر نہیں اللہ تعالیٰ آزماتے، یا مشکل میں مصیبت میں ڈال کر نہیں آزماتے. یاد رکھیے گا، نعمتوں کی آزمائش سب سے بڑی آزمائش ہوتی ہے. جب ہمیں سب ہمارے حالات اچھے چل رہے ہوتے ہیں نا، اور سب کچھ اچھا ہو رہا ہوتا ہے، ہمارے سوچ کے مطابق ہو رہا ہے، گھر میں سب سکون ہے، کوئی مسئلہ بیماری، کوئی پریشانی، کوئی نقصان کچھ بھی نہیں ہے، ہمیں لگتا ہے ہم بہت اچھے ہیں، سب کچھ ٹھیک جا رہا ہے، اس کا مطلب ہم اچھے ہیں تو اللہ نے ہم پہ کرم کیا. یہ بہت بڑی آزمائش ہوتی ہے. کیونکہ مصیبت میں جب کوئی آزمائش ہوتی ہے نا مصیبت کے ساتھ، اس میں تو انسان واقعی جاگ جاتا ہے، وہ تھوڑا کانشیس ہو جاتا ہے، الرٹ ہو جاتا ہے. لیکن نعمتوں میں نہیں جاگتا. تو وہ پھر بعض دفعہ وہ اسی غلط ٹریک پہ ہی چلتا رہتا ہے. اس کو لگتا ہے بس میں جو کر رہا ہوں، میں جو سوچ رہا ہوں وہ بالکل ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی آزمائش سے محفوظ رکھیں. دعا کرتے رہنا چاہیے. عافیت کی دعا پسندیدہ ہے، اسے اپنی دعاؤں میں شامل کیجیے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ دعا بہت پسند تھی. دنیا اور آخرت کی عافیت مانگا کریں، آزمائشوں سے پناہ مانگے اللہ تعالیٰ کی. لیکن اگر کبھی آ جائے تو پھر صبر کرنا ہے اس پہ. ٹھیک ہے، تو اس میں تمہارے لیے آزمائش تھی. من ربکم ملا کے پڑھیں گے تو من ربکم. مین حرف ہے سے، ربکم دو چیزوں سے بنا. رب وہ بھی اسم ہے، کم ضمیر اسم ہے، تمہارے رب کی طرف سے. عظیم، اب یہ عظیم بہت بڑا ہے. تو اس میں یہ اس کے بارے میں بھی یہی ہے کہ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ کس کی طرف جا رہا ہے، کہ رب عظیم ہے یا آزمائش عظیم ہے. تو یہ اب گرامر اسٹوڈینٹس کو اندازہ ہوگا کہ اگر مجھے سن رہے ہیں تو یہ عظیم کی اوپر تنوین آپ دیکھ رہے ہیں نا، تو یہ مرفوع ہے. تو یہ بلاؤن بھی مرفوع ہے، اس کا مطلب عظیم بلاؤن کی صفت ہے، رب کی نہیں. رب اس وقت مین کی وجہ سے مجرور ہو رہا ہے. تو تمہارے رب کی طرف سے اس میں ان سب میں بہت بڑی آزمائش. تو یہ عظیم کا لفظ اس آزمائش کے لیے ہے. ویسے تو رب تو ہمارا ہے ہی عظیم، یہاں پر یہ بلا کے لیے. چلے جی آج بس یہیں تک کرتے ہیں. میں اس کو ایک دفعہ دہرا دیتی ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ کل اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے، مجھے موقع دے، میں ان 3 آیات کا میں وائس نوٹس میں گروپ میں شیئر کر دوں گی. ان کو ضرور سنیے گا، ریوائز کر لیجیے گا. باقی جو نئی اسٹوڈنٹس ہیں، آپ اپنا سبق سنانا چاہتی ہیں، کیونکہ ٹیسٹ میں خود لیتی ہوں اس گروپ میں الحمدللہ، لیکن سبق سننا میرے لیے پاسبل نہیں ہوتا. بہت پیاری پیاری ٹیچرز ہیں، بہت آپ کو وقت نکال کر آپ کا سنتی ہیں. آپ لکھ کر چیک کروانا چاہیں، آپ سنانا چاہیں، آپ لائیو سنانا چاہیں، جس طرح آپ کرنا چاہیں، آپ کی ٹیچر آپ سے کوآپریٹ کریں گی. آپ ٹائم ان کے ساتھ ایڈجسٹ کر سکتی ہیں. تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کیجیے گا. چلے جی اس کا کر لیتے ہیں 49. وَإِذْ اور جب نَجَّيْنَاكُمْ نجات دی ہم نے تمہیں، اے بنی اسرائیل، تمہیں من آل فرعون، پھر آل فرعون سے. اس میں نے آل کا لفظ بتا دیا تھا آپ کو. یسومونکم وہ تکلیف دیتے تھے تمہیں، مشقت میں ڈالتے تھے تمہیں، بوجھ ڈالتے تھے ذلت والا. سوء العذابی، اور آگے مزید آ رہا ہے برے عذاب کی تکلیف دیتے تھے. وہ کیا تھا برا عذاب؟ تمہارے بیٹوں کو یذبحون ابناءکم، تمہارے بیٹوں کو خوب خوب ذبح کرتے تھے. ویستحیون، اور زندہ چھوڑ دیتے تھے نساءکم، تمہاری عورتوں کو. وفی ذالکم، اور اس میں یہ دونوں طرف لے جائیں، چاہے نجات کی طرف چاہے آپ صرف اس کی طرف لے جائیں. چلیں جی یہ جو بیٹوں کو ذبح اور عورتوں کو چھوڑنا تھا، اس میں تمہارے لیے بہت بڑی آزمائش تھی. بلاؤن آزمائش تھی، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے. عظیم، یہ عظیم آزمائش کے لیے بہت بڑی آزمائش تھی. چلیں جی یہاں پر کلاس کا ٹائم مکمل ہوا. میں یہاں پر ریکارڈنگ سٹاپ کر رہی ہوں.